जितने भी दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं उनका बहुत बहुत इस्तकबाल है, बहुत बहुत स्वागत है आज की स्ट्रीम में। अ, हम देखने वाले हैं डॉक्टर फरहत हाशमी जी के बारे में। तो आप अपनी स्क्रीन पे गौर फरमाएं। डॉक्टर फरहत हाशमी जो हैं वो एक महिला हैं और काफ़ी जानी मानी हैं। उनके बारे में विकिपीडिया से अगर हम डिस्कशन लें और उनके बारे में देखें तो पता चलता है फरहत नसीम हाशमी, born December 22, 1957, is a Pakistani Canadian ultra conservative Islamic scholar, Muslim television preacher, and the founder of Al Huda Institute. तो ये मोहतरमा जो हैं इनका जन्म 1957 में हुआ था। ये एक पाकिस्तानी कैनेडियन अल्ट्रा कंजर्वेटिव इस्लामिक स्कॉलर मानी जाती हैं। ये एक टेलीविजन पर्सनालिटी भी हैं, वहाँ पे भी प्रीचिंग करती हैं और अल हुदा इंस्टीट्यूट की फाउंडर भी हैं। She holds a PhD degree in Islamic Studies from the University of Glasgow, Scotland, and was formerly a lecturer and assistant professor at the Faculty of Usul al-Din at International Islamic University, Islamabad. Hashmi founded Al Huda International Welfare Foundation in 1994. The foundation started a number of schools to teach the Quran and Hadith to women in order to help women become better observant Muslims by helping them understand the Quran. तो जो मोहतरमा हैं इन्होंने पीएचडी डिग्री ले रखी है यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो से, स्कॉटलैंड से। उसके पहले इन्होंने फैकल्टी की पोजीशन होल्ड की थी उसूल अल-दीन पे, इस्लामिक यूनिवर्सिटी है इस्लामाबाद, पाकिस्तान में। उसके बाद इन्होंने अल हुदा इंटरनेशनल वेलफेयर फाउंडेशन बनाया 1994 में, जिसका सिर्फ एक ही एम था कि जो खातून होती हैं उनको इस्लाम की तालीम दें, अच्छी तालीम दें, सो दैट कि वो ज़्यादा ऑब्जर्वेंट मुस्लिम्स बने। The foundation now runs a network of schools, seminaries, and social welfare projects. In 2004, the foundation established the Al Huda Institutes in Mississauga, Toronto area, Ontario, Canada. This institute offers courses on exegesis of the Quran and Hadith and attracts students from a number of foreign countries such as Australia. तो इससे आपको समझ में आ रहा होगा कि मोहतरमा जो हैं वो काफ़ी फेमस हैं। इनके यूट्यूब चैनल पे मिलियंस एंड मिलियंस में व्यूज़ रहती हैं। ये टेलीविज़न पर्सनैलिटी हैं और अपने सर्कल्स में काफ़ी पढ़ी लिखी और जानी मानी स्कॉलर समझी जाती हैं। जी, शुक्रिया सर। जी अब्दुल हमीद साहब। जी, इनका यूट्यूब चैनल भी है और यूट्यूब चैनल 3-4 किस्म के इनके यूट्यूब चैनल है। जी, हमारे साथ बरतानवी साहब जुड़े हैं। जी, आदाब बरतानवी साहब। जी, स्वागत है आपका। जी, शुक्रिया। जी आदाब, कैसे हैं मोहतरम? जी, बस दुआ है सचवाला साहब आपकी। अच्छा, चलें, ठीक है। जी, बरतानवी साहब, ये जी। डॉक्टर फरहत हाशमी साहिबा है, जिनका यूट्यूब पे बहुत मशहूर और बड़ा चैनल है, बहुत मिलियंस में इनके व्यूज आते हैं जी। और हिंदुस्तान पाकिस्तान की खवातीन इनकी बहुत ब्लाइंड फॉलोअर है, बहुत चाहते हैं इनको, इनकी फैन फॉलोइंग बहुत ज्यादा है। जी। तो उनके एक वीडियो पे हम लोग कुछ तबसरा करेंगे। जी जी। तो उनका वीडियो हम चलाते हैं जी, और फिर जहां भी जरूरत होगी सचवाला जी हमें रुकने को कहेंगे, फिर हम उस पे सचवाला जी की कमेंट्री लेंगे। जी, बिल्कुल बिल्कुल। जी चलाइए। सरों से ऊपर नहीं जाती, पूरी रहती फोटो है लगा दीजिए, मैं लगा देता हूँ। कबूल नहीं होती मुराद है। एक वो औरत जो अपने शौहर की नाफरमान, फिर याद रखें वो शर्त के साथ, अल्लाह की नाफरमानी में नहीं, अल्लाह की फरमाबरदारी में शौहर की फरमाबरदारी। अल्लाह ताला की जात ऊपर है, जो हुक्म शौहर का अल्लाह की मर्जी के मुताबिक होगा उसको मानना। लेकिन आवाज आ रही है सबको? जी हाँ, थोड़ा वॉल्यूम बढ़ा सकते हैं, ये मैक्सिमम है। हाँ, ये तो मैक्सिमम है ये वॉल्यूम। जी, मैंने फोटो लगा दी है, बढ़ाना पड़ेगा। उसको चलाइए, सारे लोग म्यूट हो जाएं तो बेहतर सुनाई रहने देगा। दें जी, ये फोटो रहने दें और बोलिए इसमें। जी, एक बात अल्लाह की मर्जी के मुताबिक है लेकिन शौहर की बात नहीं मानी जा रही, तो ऐसी औरत की नमाज उसके सर से ऊपर नहीं जाती। और दूसरे उस गुलाम की नमाज जो अपने आका से भाग जाए जब तक कि वापस ना आ जाए। एक और हदीस में आता है, औरत शौहर के मामले में किसी दूसरे की बात ना माने, किसी दूसरे की, हत्ता के पेरेंट्स की भी।
آپ کو پتا ہے کہ والدین کی اطاعت فرض ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کیا کہا؟ اللہ کی عبادت کرو اور ماں باپ کی بات مانو. لیکن جب ایک عورت کی شادی ہو جاتی ہے تو اب اس کے لیے اس کا اصل گھر کون سا ہے؟ شوہر کا گھر ہے. اور اب اس کے لیے والدین کی اطاعت سیکنڈری ہے، شوہر کی اطاعت نمبر 1 ہو گئی ہے. پہلے والدین اس کی کفالت کر رہے تھے، اب شوہر اس کی کفالت کر رہا ہے. اب ایک نیا گھر بن رہا ہے. اس کے ڈسپلن میں کیا ہے کہ بیوی شوہر کی بات مانے، نہ کہ میکے کی ڈکٹیشن لیتی رہے روز ٹیلی فون پر. کیونکہ بہت آج کل جتنے کمیونیکیشن کے ذرائع بڑھ گئے اتنے ہی مسائل بڑھ گئے. اور اس کی ایک بنیادی وجہ کیا ہے کہ اچھے مشورے تو کم ہی ملتے ہیں، زیادہ تر ٹیلی فون بھی غیبت پروموٹ کرنے کا ذریعہ بن گئے. ایک دفعہ عورت ہو کے آتی ہے میکے سے تو موڈ بدلا ہوا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں اصل حکم کیا ہے کہ شوہر زیادہ اہم ہے. اب اس کی بات مانی. اور یہ کیوں اتنا سخت ڈسپلن رکھا گیا؟ کیونکہ جب تک ایک عورت کی وفاداری اس کے اپنے گھر سے نہیں ہوگی، گھر نہیں بنے گا. وہ بات بات میں ادھر بھاگی جا رہی ہے کہ یہ گھر خراب ہو رہا ہے. اب اس کی اہمیت، اس کی زیادہ اہم ڈیوٹی کیا ہے کہ اب وہ نئے گھر کی تعمیر کرے. اس لیے کہ شوہر نے مہر بھی دیا ہے، گھر دیا ہے، سب ضروریات پوری کر رہا ہے. اب آئندہ اللہ تعالیٰ. سچ والا جی، جی جناب. یہ شوہر کے بارے میں جو کچھ بتاتی ہیں یہ محترمہ، اور جب بھی ان کی کمنٹری ہوتی ہے تو ایسے لگتا ہے کہ یہ ایک شوہر اور ایک بیوی یہی ایک جوڑا ہے اور یہی ازدواجی زندگی ہے، ایسا ان کا بیان ہوتا ہے. تو یہ بھول جاتی ہیں کہ 4 شادیوں کی اجازت ہے اور باقی کی بھی جو. جی ہاں، 4 شادیوں کی بھی اجازت ہے. اس کے بعد اگر جو ہے اسلامی جنگ ہو جائے تو پھر بہت سی لونڈیوں کی بھی اجازت ہے، جسے جو ہے میں اپنی زبان میں جو ہے باندی یا کنیز کہوں گا، لیکن مسلم علماء جو ہے لونڈی کا لفظ استعمال کرتے ہیں. تو بہرحال دیکھیے یہاں کل ملا کر جو پدر سری والا جو معاملہ ہے، پورے اسلام میں ڈومینیشن مرد کی ہے. اچھا، ڈومینیشن مرد کی کیوں ہے؟ اس کا بیسک ریزن یہ ہے، یہ دین یا کلٹ یا پھر جو ہے یہ آئیڈیالوجی اصل میں تراشی ہوئی ہے مردوں کی. اب آپ پوچھیں گے وہ کیسے؟ وہ ایسے کہ اللہ جسے کہا گیا ہے، جسے اللہ کہا گیا وہ مرد ہے. یہ بات یاد رکھیے، جسے اللہ کہا گیا ہے وہ ایک مرد ہے. پورے کے پورے قرآن میں اللہ کو مرد کے فارم میں پیش کیا گیا. اللہ از میل. آپ سمجھے بات؟ اللہ بھی مرد ہے، نبی بھی مرد ہے، رسول بھی مرد ہے، آدم بھی مرد ہے، ابلیس بھی مرد ہے، شیطان بھی مرد ہے، فرشتے بھی مرد ہے. جی، فرشتے بھی مرد ہیں. ہاں ظاہر بات ہے، فرشتے بھی مرد ہیں. اور جو ہے جسے قاضی کہا جاتا وہ بھی مرد ہے، جسے امام کہا جاتا ہے وہ بھی مرد ہے، اور یہاں تک کہ جسے جلاد کہا جاتا وہ بھی مرد ہے. سارے کے سارے مرد. اور مردوں کی آپسی ملی بھگت سے جو کلٹ، جو آئیڈیالوجی وجود میں آئی ہے، اس کا نام ہے اسلام. سمجھ آیا آپ کو؟ اب ظاہر بات ہے کہ جو آئیڈیالوجی تراشی گئی ہے مرد کے دوارا، مردوں کے ہاتھوں، تو اس میں ظاہر بات ہے یعنی سارے اختیارات مرد ہی کے ہاتھ میں ہوں گے نا. سب کچھ مرد کے ہاتھ میں ہے. عورت کے ہاتھ میں بلا ہے کیا بھائی؟ عورت کو محکوم بن کے رہنا ہے. قرآن کے مطابق مرد جو ہے قوام ہیں، حاکم ہیں، رولر ہیں، لیڈر ہیں. ان کی بات مانی جائے گی عورتوں کی دوارا. یعنی عورت جو ہے مرد کی بات مانے گی، عورت مرد کی اطاعت کرے گی، عورت اپنے آپ کو زیر دست یعنی سب آرڈیننٹ سمجھے گی. سمجھنا ہے اس کو. عورت مرد کے ایکول نہیں ہے. اجرت دے ڈالی ان کی، بولا انہوں نے ابھی. ظاہر بات ہے. دیکھیں یہ اچھا اجرت بھی جو ہے جو کہ قرآن میں اجرت کا ورڈ ہے، اور اجرت کا مطلب میں نے جو ہے اس سے پہلے میں نے کئی بار بتایا ہے. اجرت کہتے ہیں قیمت کو، مزدوری کو، ویج کو. مرد اگر جو ہے اس کی مزدوری دے چکا، جب کسی نکاح کا مطلب بھی ایکچوئل یہی ہے کہ ایک مرد نے یہ چاہا کہ کسی عورت سے اس کو سیکس کرنا ہے، تو ایسی صورت میں وہ کیا یہ ایگریمنٹ کرے گا کہ دیکھیں بھائی، میں آپ سے اگرچہ کہ وہ زبان سے ادا نہ کرے، اس کو شوگر کوٹ کر یا پھر جو ہے اس کو کسی لپیٹ میں سینڈوچ بنا کر پیش کرے، اندر تو جو ہے وہ سینڈوچ کے اندر کیا ہوتا ہے؟
आपको दिखाई देता है? नहीं ना। ऊपर से डबल रोटी बहुत नरम नरम नजर आती है। एक्चुअली यही है कि ऊपर से इसका नाम दिया गया सेक्स, इसका नाम दिया गया निकाह, लेकिन अंदर से इसका मकसद है सेक्स। तो अब अगर एक मर्द किसी औरत से सेक्स करना चाहे तो वो ये एग्रीमेंट करे कि भाई ठीक है, अब हम दोनों आपस में ये तय करते हैं कि इसकी कीमत, इसकी उजरत क्या होगी। कुरान में तो उजरत का बोर्ड आया है, ठीक है। तो अब उजरत तय हो जाने के बाद में अब उसमें जो है बार्गेनिंग भी होगी। तो वो बार्गेनिंग के बाद जो बात फाइनलाइज हो जाएगी, वो उजरत जब ये मर्द दे देता है तो ये औरत उसके लिए हलाल हो जाती है, ये औरत उसके लिए परमिसिबल हो जाएगी, और ये मर्द उसके साथ सेक्स के मामले में जब चाहे, जैसे चाहे, जिस वक्त चाहे वो अपनी हवस, अपनी ख्वाहिश, अपनी जरूरत पूरी कर सकता है। यहाँ औरत की नहीं चलेगी, यहाँ चलेगी मर्द की। अच्छा, क्यों चलेगी? इसलिए कि मर्द उसकी कीमत दे चुका है, ठीक है। मर्द जो है उसकी कीमत दे चुका है। आपने भी देखा होगा कहीं कई मौकों पर, कई जगहों पर, जब आप किसी चीज की कीमत दे चुके होते हैं तो फिर आपको राइट हो जाता है। आप कह सकते हैं भाई मैंने तो इसकी कीमत दी है, जी, बकरी, मैं बैल जो भी इसका खरीद पेमेंट लिया कर आपने। चुका हूँ। जी क्या बताएं? सचवाला साहब, मैं कुछ कहना चाहूंगा। ये खातून ने जो एक कमेंट किया, सबसे ज्यादा ऑब्जेक्शनेबल बात मुझे ये लगी कि स्लेव के भाग जाने की बात इस कॉन्टेक्स्ट में की जा रही है, हस्बैंड वाइफ के रिलेशन से। तो एक्चुअली वो यही बता रही हैं कि उसकी स्लेव से ज्यादा कुछ हैसियत नहीं है। दूसरी बात जो मुझे ऑब्जेक्शनेबल लगी कि अगर वो भाग गया है गुलाम, सचवाला साहब और अब्दुल हमीद साहब, सुनिए इस बात को गौर से, तो इनको तो खुश होना चाहिए क्योंकि तो गुलाम आजाद करने के लिए आए थे। तो वो फिर उसको बुरा क्यों समझा जा रहा है? उसकी नमाज क्यों कबूल नहीं हो रही है? वो भी मुसलमान गुलाम है भाई, मुसलमान गुलाम वो भाग रहा आका है। के पास नहीं लौटे, उसकी नमाज कबूल नहीं होगी। जाहिर बात है, जो है गुलाम मुसलमान है तभी तो वो नमाज भी पढ़ेगा ना। अब अगर थोड़ी देर के लिए एक गुलाम है और वो अपने आका की मर्जी के बगैर भाग गया, तो आका जो है बजाय इसके कि जो है उससे नाराज हो, आका का खुदा भी उससे नाराज है। जी, अब सोचिए, आका का खुदा भी उससे नाराज है क्योंकि जो है वो आका की मर्जी के बगैर भाग गया और फिर जाके नमाज पढ़ा। तो ठीक है, तेरी नमाज तू ले ले, मैं जो है तेरी नमाज कबूल नहीं करता क्योंकि जो है तू जो आका है उसकी मर्जी। इसका मतलब यह है कि एक इंसान को किसी इंसान के जो है का आका बनने की तरगीब या फिर जो है इस बात की कंफर्मेशन खुद ये इस्लाम देता है। जी बिल्कुल, है ना, बात तो यही हो रही ना। बिल्कुल। और फिर इस कॉन्टेक्स्ट में एक खातून को पेश किया जा रहा है कि जिस तरह से गुलाम की नमाज कबूल नहीं होगी, उसी तरह से एक औरत की नमाज कबूल नहीं होगी क्योंकि वो अपने शौहर की नाफरमानी करती है। अच्छा, सवाल ये है, अगर आप ये पूरे कॉन्टेक्स्ट पर जो है गौर करें, इसका अगर जो है इस पर जो है आप अगर इसका मुताला करें, तो आपको कुल मिलाकर बात यही लगती कि औरत की नाफरमानी असल में सेक्स को लेकर होती है अमूमन जी, और सारा मामला इसी के गिर्द घूम रहा है जी। चुनाचे इस हवाले से यानी मतलब कुरान में तो जैसे है सो है, लेकिन हदीसों में जो जितनी बातें आई हैं, हमें चूंकि हदीस की बात ज्यादा नहीं करता, लेकिन यहाँ कॉन्टेक्स्ट है तो मैं सिर्फ उसका तस्करा कर दे रहा हूँ। हदीसों में जो बात आई है कि एक औरत किसी, जाहिर बात है पुराने जमाने में वो बाकायदा कोई गैस का चूल्हा तो होता नहीं था, वो भट्टी होती थी जिसमें लकड़ी या कोयले से जो है वो जो है क्या रोटी बनाई जाती थी, वो तनूर जिसे कहते हैं। और जाहिर बात है तनूर जब एक बार जो है यानी गर्म हो चुका है तो उसमें जितनी देर जो करना है, रोटी वोटी सेकना है, जो करना है कर लेना है, वरना एक बार तनूर ठंडा पड़ जाए तो फिर दोबारा आप नहीं कर सकते। ये बहुत मुश्किल काम है दोबारा फिर से जो है उसको गर्म करना। तो ऐसे मौके पर एक औरत जो है अपने तनूर पर बैठी है और रोटियां सेक रही है, उस मौके पर अगर शौहर बुलाता है, उसकी सेक्स जो उसकी हवस जो है, उसकी शहवत जागी हुई है शौहर की, वो बुला रहा है कि आओ, मेरी शहवत इस वक्त बिल्कुल जो है अभी अपने जो है अभी उरूज पर है, मेरी शहवत बामे उरूज पर है, आओ। तो औरत का काम यह है कि उस वक्त ये तनूर को छोड़कर चली जाए अपने शौहर की जो है इस ख्वाहिश को पूरी करने के लिए, नहीं तो फरिश्ते उस पर लानत भेजेंगे। औरत यानी यूं समझिए कि जिस वक्त उसका शौहर उसको बुलाए वो जो है आ जाए, नहीं तो उस पर उसके फरिश्ते उस पर लानत भेजेंगे। यहाँ तक कि औरत जो है किसी ऊंट के कुहान पर बैठी है,
اس وقت شوہر کی جو ہے اگر شہوت جاگ جاتی ہے اس وقت اگر وہ مطالبہ کرتا ہے تو عورت اپنے آپ کو پیش کر دینا ہے، یہ لو بھائی یہ میں تمہارے لیے آ گئی ہوں، جو مرضی جو کرو. آپ سمجھ رہے نا؟ یعنی اس طریقے چولہا کی کھانا ذہنیت، بچے سب چھوڑ کے آ جانا، سب بالکل کچھ چھوڑ چھاڑ کے آ جائے، سب کچھ غلام کی طرح اسی بالکل لیے تو غلام کی اسی کانٹیکس میں غلام کا بھی ذکر کیا جا رہا ہے نا عبدالحمید بالکل. صاحب. تھوڑا نوٹ کر کے یہ غلام کا ذکر اس لیے کیا جا رہا ہے نا برطانوی صاحب تاکہ یہ سملیرٹی ہو، ایگزیکٹلی اسی لیے کیا جا رہا ہے نا. جی. اور غلامانہ اس ذہنیت طرح کو سے بھی غلام کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی، اسی طرح سے عورت کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہے، یہ بات یاد رکھو، جی کوئی مرضی بالکل نہیں. جی. اور میں ہمارے سننے والوں کو یہ یاد دلاتا چلوں کہ اسلام میں غلامی صرف نان مسلمس کے لیے نہیں ہے بلکہ مسلمان کو بھی غلام بنایا جا سکتا ہے اور بیچا جا سکتا ہے، اور دونوں کو ایک ہی طرح سے ٹریٹ کیا جائے گا. اچھا ہمارے برطانوی صاحب آپ ذرا جی غور کیجیے، جی یہ باتیں ہو رہی ہیں بیوی کے حوالے سے جو کہ منکوحہ ہیں. جی بالکل. اب آپ اندازہ لگائیں جب یہ ساری باتیں ایک سوشل کانٹریکٹ کے تحت ایک خاتون کسی مرد کے گھر میں آتی ہے تو یہ معاملہ ایک منکوحہ بیوی کے ساتھ ہے، تو اب آپ سوچئے کہ مملوکہ کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا. جی بالکل بالکل. مملوکہ کسے کہتے ہیں؟ بالکل وہ رائٹ ہینڈ پوزیشن میں جو ہے، جو آپ کی جو ہے خواتین جن کو آپ لونڈی کہہ رہے ہیں. جی. ہمارے علماء مودودی صاحب، ڈاکٹر اسرار احمد صاحب اپنے دیدے باہر نکال کے لونڈی کہہ رہے ہیں خاتون کو لونڈی. اب ظاہر بات ہے وہ خاتون کسی گھر کی بیوی تھی، کسی گھر کی جو ہے وہ ماں تھی، کسی گھر کی وہ جو ہے بہن تھی، کسی گھر کی وہ بیٹی تھی. جی. تمہاری مطلب دادا گیری، تمہاری غنڈہ گردی کی وجہ سے تم نے جو ہے کسی پر جو ہے یعنی حلہ بول دیا، حملہ کر جو ہے وہ جگہ کی ساری جو ہے تم نے جو ہے جنگ کر کے وہ سب چیزوں کو تم اپنے قبضے میں لے گئے. اسی طرح سے خواتین کو اپنے قبضے میں لے کر اب اس عزت دار خاتون کو تم لونڈی کہہ رہے ہو. لونڈی جی سوچیے ذرا. جی. اور شرم بھی نہیں آتی سچ والا صاحب ان کو اس قسم کے الفاظ شرم ان کو استعمال کیسے آئے گی؟ شرم ان کو بھلا کیسے آئے گی بھائی؟ جب کسی خاتون کو، عزت دار خاتون کو محض اس وجہ سے تم لونڈی کا جو ہے نام دے رہے ہو، اس سے کہ جو ہے وہ آپ کے خدا، آپ کے رسول کی دادا گیری کو قبول نہیں کرتی، تو ایسی خاتون کو جو ہے لونڈی کہنے والوں کی بھلا شرم سے کیا لینا دینا بتا، کیا واسطہ ہے نا؟ بالکل شاکنگ، بہت زیادہ. جی عبدالحمید صاحب آگے چلیے. جی میں تھوڑا سا پیچھے ہو گیا، میں دیکھتا ہوں کہاں سے. ایک دفعہ عورت ہو کے آتی ہے میکے سے تو منہ کی تعمیر کرے، اس لیے کہ شوہر نے مہر بھی دیا ہے، گھر دیا ہے، سب ضروریات پوری کر رہا ہے. اب آئندہ اللہ تعالیٰ نے ایک نئی نسل لانی ہے. اچھا ذرا ایک سیکنڈ دیکھیں، شوہر نے مہر دیا ہے. ارے مہر کیا دیا ہے بھائی؟ شوہر نے اجرت دی ہے، اور اجرت کے بدلے میں تم سیکس کر چکے ہو، ایک نہیں بار بار، پھر کیا تم احسان جتاؤ گے؟ اب اس اجرت دیکھیں، آپ ذرا غور کیجیے عبدالحمید صاحب، ایک تو ہے یہ اجرت کیا ہے بھائی؟ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مطلب مسلمان معاشرے میں کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ایک خاتون جو کہ پڑھی لکھی ہے، کیونکہ اس کے ماں باپ غریب ہیں اور ایک کسی جو ہے اس کو کسی لڑکے سے بیاہ رہے ہیں، تو ایسے موقع پر جو ہے بارگیننگ ہوتی ہے کہ بھئی مہر کتنا ہوگا. تو اب یہ وہ کہیں گے کہ جو ہے میں مہر جو ہے، میں آج کی تاریخ کی بات کر رہا ہوں، آج بھی جو ہے یہ ہوتا ہے، آج کی تاریخ میں وہ لڑکے والے کہیں گے 10,000. تو اب لڑکی والے کہتے ہیں ارے 10,000 سے کیا ہوتا بھائی، آپ کو ذرا بڑا ہی ہے. تو کھینچتان کے جو ہے اس کو 15,000 کرتے ہیں. نہیں بھائی نہیں، کم سے کم جو ہے آپ 17,000 کرو. اب آپ سوچئے کہ ایک عزت دار خاتون جو کہ پڑھی لکھی ہے، شہری زندگی گزار رہی ہے، اس کی اجرت، اس کی قیمت کتنی لگائی گئی؟ 15,000 17,000. اچھا ٹھیک ہے، 15,000 17,000 دے دیے. حالانکہ قرآن کے مطابق تو یہ ہے کہ اگر تم کسی سے نکاح کرنا چاہو تو تم اس کی قیمت دے دو جو تم نے طے کی ہے. فآتوہن اجورہن فریضہ. اب یہ قرآن یہ نہیں کہہ رہا کہ جو ہے یہ ایک بار جب تم نے دے دی تو اب یہ لائف ٹائم کے لیے ہے. حالانکہ قرآن کے مطابق تو ایسا ہونا چاہیے کہ ایک مرد جب سیکس کرے تو تب اجرت دے ڈالے، یہ قیمت دے. ہاں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، اصل میں میرا پوائنٹ یہ ہے، اصولاً تو یہ ہونا چاہیے کیونکہ قرآن مطلب یہ ریڈ الرٹ ایریا کا رول ہے یہ سچ والا. جی ہاں
میں یہی تو کہنا طوائف چاہ کے رہا پاس ہوں جانے والا جو رول ہے ایگزیکٹلی وہی رول ہے یہ. ایگزیکٹلی وہی رول ہے. سچوال سر میرا ایک سوال ہے، کیا یہ لوگ جب ڈسکشن کرتے ہیں جیسے آپ نے بتایا، میں بڑے فیسینیشن سے سن رہا تھا یہ ڈسکشن، آپ کہہ رہے تھے نا کہ میں مہر کتنی ہوگی، یہ اتنا ہوگا، 10,000 15,000، تو کیا بات کرتے وقت ان لوگوں کو احساس نہیں ہوتا ہم کیا خریدنے بیچنے اور کس چیز کے بارے میں بات کر رہے ہیں؟ نہیں، آپ کا پوائنٹ تو بہت اچھا ہے، ویلڈ پوائنٹ ہے، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ایک چیز کو اس طریقے سے بولا، بتایا، سمجھایا گیا ہے کہ اب وہ اس کی سینسٹیوٹی باقی نہیں رہی. کوئی اس بات کو، کوئی ان باتوں کو اس سینس میں لیتا ہی نہیں، کیونکہ ہمارے ملاؤں نے، دیکھیے ایک لفظ ہے اجرت اور جس کا ایگزیکٹ معنی ہے مزدوری، اس کو انہوں نے کیا کر دیا، ایک اور جو ہے لفظ سے جوڑ کر انہوں نے کیا کہہ دیا، مہر کہہ دیا. تو اب یہ مہر کیا ہوگا، ایک مقدس چیز ہو گئی. اچھا، حالانکہ پھر بھی سوچنا چاہیے ایک لڑکی کے باپ کو یا اس کے بھائی کو، ارے بھائی میں اپنی بیٹی اور اپنی بہن کو ایک شخص کے حوالے کر رہا ہوں اور وہ اس کی قیمت، وہ اس کا مہر دے رہا ہے. اچھا ٹھیک ہے، مہر کتنا ہے بھائی؟ کئی موقعوں پر تو ایسا ہوا، میں خود اپنی بہن کی بات کر رہا ہوں. میری بہن جس وقت شادی ہوئی تھی وہ MSc ہے، ماسٹر ہے، سائنس کی ماسٹر ہے. صورت شکل، خاندان، رہن سہن کے اعتبار سے ایک بہترین خاندان سے تعلق رکھتی ہے. جب اس کا مہر طے کیا گیا تو وہ اس کے لڑکے والوں نے کہا کہ ہم لاسٹ ٹائم میں جو ہے یہ بتائیں گے. اب چونکہ ہر باپ اپنی بیٹی کا جو ہے جب نکاح کر رہا ہوتا ہے، جب شادی کر رہا ہے، یہ بات طے کر رہا ہوتا ہے، تو وہ ایسا لگتا ہے کہ باپ ہمیشہ اس کا ہاتھ پتھر کے نیچے ہے. دیکھیں میں یہ بہت یعنی یہ بات اتنی جو ہے حساس بات ہے، اتنی سینسیٹیو بات ہے جو کہ ہمارے سماج میں عام سی ہے. باپ کا جو ہے معاملہ، جس کے گھر میں 2 4 5 بیٹیاں ہیں، وہ ہمیشہ اس کو لگتا ہے کہ یار ایک رشتہ آیا ہے، کسی طرح سے یہ رشتہ طے پا جائے، میرے کچھ سوالات، میرے کچھ اور انداز سے یہ رشتہ کہیں جو ہے چلا نہ جائے. تو اس لیے ہر باپ یہ چاہتا ہے کہ چلو ٹھیک ہے، رشتہ آیا ہے تو میں بہت زیادہ جو ہے یعنی اصول پسند ہوئے بغیر سامنے والے کی بات مانتا ہوا جو ہے آگے بڑھ جاؤں. چنانچہ میرے گھر میں بھی یہی ہوا تھا. جب یہ بات طے پا گئی تو چلو بھائی ہو گیا. تو اچھا، لڑکے والوں کے ذہن میں یہ ہے کہ مہر کتنا دینا، لیکن وہ میرے والد صاحب کو نہیں بتایا. جب یہ شادی کا جو ہے موقع آ گیا، جب وہ جو ہے سب کچھ ہو گیا، تو عین قاضی صاحب جب سیاہ نامہ لکھ رہے ہیں، اس وقت قاضی صاحب نے پوچھا، سیاہ نامے میں سب کچھ ہے، لڑکی کا نام ہے، اس کی تعلیم ہے، وہ جو ہے اس کا ساری چیزیں ہوتی ہیں نا بھی، ایک رہن سہن، رکھ رکھاؤ وغیرہ. تو قاضی صاحب نے جو ہے جب خانہ پوری میں ساری چیزیں جو ہے انہوں نے لکھ ڈالی، تو یعنی نوشا سے، دلہے سے پوچھا کہ بھئی مہر کتنا ہے؟ تو دلہے نے کہا 5,000. سمجھ آئی آپ؟ اچھا. دلہے نے کہا 5,000. تو قاضی صاحب کے ہاتھ لکھتے لکھتے رک گئے. وہ دوبارہ جو ہے وہ نوشا کی طرف دیکھ کے پوچھنے لگے کہ کیا کہا آپ نے، 5,000؟ تو کہنے لگے، تو فوری جو ہے وہ دلہے کے والد برابر میں بیٹھے تھے، انہوں نے کہا ہاں جو کہا گیا وہی ہے، وہی لکھ دو آپ. تو قاضی صاحب ذرا تھوڑا سوچ میں پڑ گئے. ارے بھائی، لڑکی جو ہے اتنی پڑھی لکھی ہے، اتنے اچھے گھرانے کی ہے، ایسا سب کچھ ماحول ہے، اتنی اچھی شاندار شادی ہو رہی ہے، اور تم جو ہے مہر 5,000 لکھوا رہے ہو. لیکن اب ظاہر بات ہے سچویشن ایسی ہے. اب اس وقت میرے والد صاحب برابر میں بیٹھے ہیں، ان کی بھی آنکھیں باہر نکل گئی، حیران ہیں، 5,000 مہر. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت کوئی پلٹا کے پوچھ بھی نہیں سکتا کہ یعنی اتنا نہیں ہوتا. اچھا، یہ موقع ایسا ہے کہ اس وقت بارگیننگ نہیں ہو سکتی. والد صاحب چپ ہو گئے، یعنی خون کا گھونٹ پی کر جو ہے چپ ہو گئے. ان کی آنکھ میں آنسو تھے. کیا کر سکتے؟ اب اگر اس وقت جو ہے اگر کچھ آرگومنٹ ہوتی تو سارے لوگ کہتے ہیں ارے بھائی حضرت، یہ ساری باتیں آپ کو شادی سے بہت پہلے طے کر لینی چاہیے تھی نا. اب عین جو ہے مطلب سب کچھ جو ہے ہو رہا ہے، اس وقت آپ طے کر رہے ہو. ہر کوئی والد صاحب میں آپ فگر پہ بحث کر رہے. اچھا سر، میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں سچوالا سر، برطانوی صاحب، آپ سے بھی، دونوں سے میں پوچھ رہا ہوں. جی
क्या आपको ये नहीं लगता कि कहीं ना कहीं ये बेइज्जती कर रहे थे वो सामने से आकर के? एग्जैक्टली भाई, लगता क्या है यही है। देखिए, मैं असल में समाज की उस बात की तरफ तवज्जो दिला रहा हूं जो मुस्लिम समाज में एक कॉमन ये सभी बात लोग मैं जूझ अपने रहे हैं घर की इससे। नहीं कह रहा हूं, ऑलमोस्ट तकरीबन जो है हर मौके पर ऐसा होता है। सचवाला साहब, मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगा इसमें। मैं थोड़ा सा मतलब अलग मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। देखिए, सब कॉन्टिनेंट का जो कल्चर है ये अरब कल्चर से बिल्कुल अलग है। इस्लाम में जो ये बात तो सही है। जी हाँ, ये बात बिल्कुल सही है। एक शादी को कभी मुकद्दस वो नहीं दिया गया, लेकिन जिस तरह से हमारे पेरेंट्स ने जिंदगी गुजारी वो एक मुकद्दस रिश्ता उसको समझते थे। ये विक्टोरियन हिंदू बुद्धिस्ट इन्फ्लुएंस है उनके ऊपर, ये एक अलग चीज है, बहस है। और महर का जहां तक मैंने ऑब्जर्व किया, वो ये होता है कि इसलिए वो आर्ग्यू ही करते हैं कि कभी इनकी तलाक हो गई तो जब इनको देना पड़ेगा, ऐसा होता है। एक्चुअली कोई महर पे नहीं करता है, ये तो सच है सचवाला साहब। अब्दुल हमीद साहब, आप भी ये बात बिल्कुल सही है। और ये जो है बिल्कुल, ये उधारी इसकी वाला जो मेहर होता है। जी हाँ, प्रैक्टिस जो है उधारी कॉमन वाला होता है। जी हाँ, और वो इसलिए होता है जी। बल्कि देखिए बरतानवी साहब, शादी हो जाने के बाद भी अगर किसी खातून से ये कहा जाए कि भाई तुम अपने शौहर से महर का मुतालबा करो, महर पूछो कि भाई मेरा महर मुझे दे दो, तो वो औरत डरती है जी। वो कहती है कि जो है अरे महर तो कब उस वक्त या तो जो है मुझे तलाक लेनी है या फिर वो ऐसे मौके पर जो है मतलब महर का मुतालबा होता है। एग्जैक्टली। तो मुस्लिम महर का मुतालबा करने का मतलब ये है कि अब ये हमारी जिंदगी टूट रही है, हमारी शादीशुदा जिंदगी टूट रही है। सचवाला साहब, मेरी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के जो थियोलॉजी के डिपार्टमेंट के लोग थे उनसे बहस हुई थी इस मामले को लेके। वहां मैं गया था मेरे वालिद के साथ, वो लेक्चर दे रहे थे। मैं छोटा ही था, मतलब मैंने 12 पास किया था। तो मैंने कहा ये गलत है, तो उन्होंने कहा कि ये एक तरह से एक एश्योरेंस है कि अगर ये आदमी इसको डिवोर्स कर देता है तो इसको थोड़ा बहुत कुछ दिन के लिए, जब तक वो दूसरा शौहर ना मिले उसको, उसके लिए उसकी हेल्प के लिए हो। ये तो उनकी लॉजिक ये थी। और ज्यादातर इंडियन सब कॉन्टिनेंट के जो लोग हैं इंडिया में, उनके जहन में यही बात होती है। वो जिस तरह से अरब महर को देखता है, हमारे यहाँ का मुसलमान वैसा नहीं देखता है। इट्स फेयर टू से दिस, बिल्कुल सही है सचवाला साहब। ये थोड़ा सा फर्क है जी। यानी अब ये मोहतरमा भी जो है महर का, क्योंकि उन्होंने महर का लफ्ज इस्तेमाल किया और फिर जो है वो ऐसे एहसान कर रहा है एक मर्द अपनी अपनी जो है एक खातून को अपने घर में लाकर, वो उसने तो महर दिया है। अरे भाई सोचो जरा जी। वो अच्छा आम तौर पर जो है, अच्छा देखिए महर भी दो तरह का होता है। मैं ये बात भी जो है टेक्निकल बात कर रहा हूँ, ये भी कॉमन है। एक है महर मुअज्जल, एक है महर मुअज्जल। देखिए टेक्निकल वर्ड है। मुअज्जल का मतलब होता है कि ये महर उसी वक्त दे दिया जाए, यानी मतलब वो जो है यानी मतलब कैश की शक्ल में या फिर जो है गोल्ड की शक्ल में, वो उसी वक्त जो है शौहर क्या करता है सबके सामने काजी को दे देता है। काजी क्या करता है वो यानी लड़की के जो है बाप को उसके हवाले कर देता है। ये इसको कहते हैं महर मुअज्जल उसी वक्त। और एक होता है महर मुअज्जल। यानी महर मुअज्जल का मतलब यह है कि उसकी कोई लिमिट नहीं बताई, मतलब वो शौहर अब आमतौर पर होता है महर मुअज्जल यानी मतलब 1 साल 6 महीने 2 साल 8 साल 10 साल ये भी होता है। और फिर महर मुअज्जल का मतलब ये उसकी कोई टाइम लिमिट ही नहीं है, उन्हें जिंदगी में जब मर्जी चाहे उसको दे जी। इसे कहते हैं महर मुअज्जल जी। बाद में दिया जाने वाला महर वही होगा, लेकिन ये शौहर की सवाबदीद पर है, यानी उसकी मर्जी पर है कि जो है वो जब उस वक्त देना चाहे उस वक्त ये, आप बाद में देना है बाद में दे। जी। तो सचवाला साहब, मैं अगर आपसे ये सवाल करूं कि प्रैक्टिकल लेवल पे हिंदुस्तानी मुसलमानों में ये कभी दिया ही नहीं जाता है, जब डिवोर्स होती है जब ही वो होता है, तो ये सच होगा ना? हाँ, ये बात भी आपकी बड़ी हद तक आपकी बात बिल्कुल सही है जी जी। अब ये तो अब थोड़ा सा जो है ये हुआ है जबकि जिस वक्त थोड़ा सा लोगों में थोड़ा शऊर आया और फिर जो है लोग खुद दीन का भी इस्लाम का भी कुछ मुताला करने लगे, तो उसमें ये बताया गया कि देखो ये महर जो है ये औरत का हक है और ये इसमें बाप का या भाई का किसी का भी उसमें हिस्सा नहीं होगा। तो इसलिए अगर ये महर उसको अगर किसी खातून को मिलता है तो वो टोटली उसकी जो है प्रॉपर्टी है, वो अपनी मर्जी से जैसे चाहे खर्च करे। मगर मैं अभी तक परेशान हूँ, अरे भाई ये महर में क्या कौन सा जो है 25-50 करोड़ रुपए दे रहा है वो जी। सोचिए, अरे महर को इतनी इंपॉर्टेंस दी गई है जैसे कि एक खातून को तुमने खरीद लिया। एग्जैक्टली यही बात है ये अरब कल्चर में जी। लेकिन हमारे यहाँ की जो अंडरस्टैंडिंग है सचवाला साहब वो ये नहीं है। ये सही, मतलब मैं अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट कीजिए। हमारे यहाँ जी जी
जी, ये आपको कहीं बहुत ही ज़्यादा सेक्सिस्ट नहीं लगता? हाँ, एंटी सक्सेस वुमेन तो है, नहीं मैं उसको लगता? बुरा समझ रहा हूँ, लेकिन जिस तरह से हमारे यहाँ के लोग उसको इंटरप्रेट करते आए हैं सदियों से, या एटलीस्ट सेंचुरी, हमारी जो लिविंग मेमोरी है उसमें इस तरह से देखा जाता है। जो जिनसे मेरी बात हुई उलमा से और बहस हुई, वो यही उसको कहते हैं कि ये इट्स अ काइंड ऑफ सिक्योरिटी अगेंस्ट तीन तलाक। सच वाला जी, जी जी, ये वर्तानवी उनका साहब, आर्गुमेंट है, तो हमको उनके आर्गुमेंट को भी वे करना पड़ेगा हमारे कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में। लेकिन ओरिजिनल जो इसका कॉन्सेप्ट है वो तो गलत है, वो तो कंडेम करना चाहिए, वो उजरत ही है, उसमें कोई शक नहीं। आप इस्लामिक टेक्स्ट को देखें, शरिया के कानून को देखें, तो उसमें ऐसा ही लगता है कि ये उजरत के तौर पर दिया जा रहा है, लेकिन हमारे यहाँ के कल्चर में उसको डिफरेंटली इंटरप्रेट किया गया है। ये मैं कहना चाह रहा था सवाल साहब जी। अच्छा जी अगर सच वाला जी किसी मर्द का इंतकाल हो जाए तो उसके सिराने पे उसके बेवा को बिठाकर बोलते हैं कि मेहर बख्श दो इसको। जी हाँ, जब ये वो भी है। मेहर बख्शती है जी तो फिर मैयत जाती है। जी जी जी, ये भी मैंने सुना तो है जी, यानी यू आर ये राइट। भी अगरचे के ये खैर पार्ट ऑफ द इस्लाम नहीं है, ये कस्टम मैं ये भी प्रैक्टिस है। कहूँगा, ये भी क्लियर कर दूंगा, ये असल में इस्लाम के किसी टेक्स्ट में ये बात नहीं है, मगर चूंकि यहाँ ये चीज जो है रिवाज पा गई तो ये सिलसिला चल रहा है, ये सिलसिला चल रहा है। लेकिन आज जो है जो लोग इस्लाम का मुताला कर चुके हैं तो उनके नजदीक एटलीस्ट ये चीज नहीं होती है। लेकिन जो इस्लाम में एज इट इज, मैं तो खैर उन बातों का जिक्र भी नहीं कर रहा हूँ जो कुछ जो है आउट ऑफ द इस्लाम जो लोग अपना प्रैक्टिस कर रहे हैं, मैं उसका जिक्र नहीं कर रहा हूँ। जी जी, मैं तो जो इस्लाम के स्क्रिप्चर में है, जो स्कॉलर्स या फिर जो है जो ऑथेंटिक जो स्कॉलर्स का जो है जो कुछ कहना है, मैं उन पर बात कर रहा हूँ। कोई मुझे ये ना कहे कि जो है अरे यार लोग गलत प्रैक्टिस कर रहे हैं तो सच वाला उन पर जो है बात कर रहे हैं, नहीं, उन पर बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अब क्योंकि ये मोहतरमा जो जाहिर बात है वो एक स्कॉलर हैं और जो है अल्ट्रा कंजर्वेटिव, वो जो है वो उनका अपना जो है वो उनका बैकग्राउंड है जैसे भी है, लेकिन जाहिर बात है पूरी दुनिया में, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में जो मुस्लिम खवातीन हैं उनकी एक तरह से ये लीडर है, लीडर। जी बिल्कुल बिल्कुल सही है। पीएचडी इस्लामिक मैं उनकी बात कर रहा हूँ जो एक ऑथेंटिक जो है, मतलब ये स्कॉलर ऑथेंटिक सोर्स है इनके पास जी, ये कुरान और हदीस ही के बेस पर बात करती हैं, तो मैं इनको बेस बनाकर बात कर रहा हूँ। जी बिल्कुल, नहीं एग्री करता हूँ सचौला साहब। अहले हदीस जिस तरह से आपने पेश किया ना वैसे ही उसको लेते हैं, आई एग्री विद यू। बिल्कुल इवन बिल्कुल इंडिया के अहले हदीस भी उसको उसी तरह से लेते हैं जी। तो मेरा असल हमारे कहने का मतलब यह है कि जो है मर्द हमेशा इस बात का जो है उसको गुरूर रहता है, यानी गर्रा रहता है कि मैंने तो महर दिया है, मैंने तो महर दिया है। भाई क्या महर दिया भाई? मैं खुद अपने घर की मेरी बहन की बात जो है कि एग्जाम्पल दे चुका हूँ। मेरी बहन एमएससी है, हर लिहाज से बेहतरीन है, और उसका महर, वो भी महर मुअज्जल ये तय पाया कि 5,000 रुपए। सोचिए जरा। ये तो बेइज्जत करना हुआ ना सर सामने वाले को, बिल्कुल बेइज्जती करनी हुई। हाँ, बहुत बड़ी बेइज्जती है। ये सामने वाले को आप दिखा रहे हैं कि देखो तुम कुछ भी कर लो, कितना भी पढ़ लो, कितना भी खूबसूरत आप हो जाओ, मेरे पास में मैं बोल दूंगा मेरी जूती और 100 रुपए, तुम्हारा और मेरी जूती में जो है कोई ज्यादा फर्क नहीं है। हाँ, मैं मोल लगाऊंगा तुम्हारा। जी हाँ, मैं मोल लगाऊंगा, और तुम कुछ भी नहीं कर सकते, फिर कुछ नहीं कर याद रखो। यानी ऐसे मौके पर बात की गई कि मेरे वालिद साहब दिल महसूस कर रह गए। देखें वो जो कैफियत है, आप सोचिए एक बाप पर क्या गुजरती है। मैं सिर्फ अपने घर की एग्जाम्पल नहीं दे रहा हूं, मैं ये बात कॉमन सी है मुस्लिम मुआशरे में, उसकी बात कर रहा हूं। ऐसा ऑलमोस्ट हर जगह हर मौके पर होता है। बाप बिल्कुल मजबूर हो जाता है, लाचार हो जाता है, क्योंकि वो एक से ज्यादा बेटियों का बाप है। उसकी अपनी जो भी है लिमिटेशन है, जो है मतलब जैसा भी कुछ नहीं कर सकता जी। और भाई मर्द हमेशा जो है वो उसका जो है उसका तुर्रा रहता है, वो हमेशा तुर्रुम खां बन के घूमता है। वो शौहर नामदार है, वो जो है दामाद है किसी घर का, उसकी दादागिरी चलेगी। जी, तो सचौला साहब इसी ताल्लुक से एक सवाल और था मेरे जहन में। जहेज का जो कॉन्सेप्ट है, ये भी क्या इस्लामिक है या ये इस्लाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं? जहेज का कॉन्सेप्ट इस्लामिक नहीं है। मैं ये बात भी क्लियर कर दूं। ये इसका ताल्लुक इस्लाम के जो है स्क्रिप्चर से नहीं है, अलबत्ता बल्कि ये बात आई है। देखिए आज भी अरब में ये जो है ये मामला चलता है। जाहिर बात है मैं अरबों में रहा हूँ, तो मैंने कई बार यानी अरब शादियों में शिरकत का मुझे मौका मिला, तो वहाँ का जो रिवाज है मैं बताता हूँ, वो एंड इस्लामिक जो है पर्सपेक्टिव से, अगरचे के देखें कहीं इफरात है तो कहीं तफरीत है।
यानी यहाँ पर भी मामला कुछ था लेकिन कुछ से कुछ हो गया, वहां पर भी मामला कुछ था लेकिन वो कुछ से कुछ हो गया। मैं अरब में जो हो रहा है मैं बताता हूँ कि सारा बोझ, सारी जिम्मेदारी मर्द की होती है। यानी मतलब यह है कि वो जो लड़का जो शादी करने वाला है वो अपनी जब शादी का जो है तय कर लेता है तो वो अपना एक घर या फ्लैट जो है पहले ले लेता है। उसमें जितना भी जो है साजो सामान होता है, फर्नीचर है, अला बला सारी चीजें, हर चीज लड़का खुद जो है अरेंज करेगा। उसके बाद में फिर ये जो लड़की का जो महर कहा गया है, ठीक है, वो जो है मैक्सिमम होता है वहाँ। अच्छा जी। वहाँ जो है एक कॉमन सी बात है कि जो है एक 20-25 हजार रियाल, एक कॉमन सी बात, कॉमन। तो थोड़ा रुपीज में बता दीजिए आप कितना होता है सच वाला साहब, वो तकरीबन लोगों को हमारे इंडियन रुपीस में अगर उसको कन्वर्ट किया जाए तो अब मिसाल के तौर पर एक 25,000 रियाल का मतलब आज जो है 20 का जो है उसको 20 से ज़रब दे लें आप। जी जी, अच्छा जी, 2 लाख रुपए, 2 लाख हुआ या एक कॉमन सी बात है बता रहा हूँ, 2 लाख रुपए कॉमन है, ये मैं ज्यादा नहीं कह रहा हूँ, ज्यादा तो और ज्यादा होता है जी। अगर कोई जो है जरा अच्छे घराने से जिस लड़की का ताल्लुक है तो जो है 50,000 भी होता है, 1 लाख जो है वो, यानी मतलब ये है कि इसका डबल ट्रिपल जो है 4 टाइम्स भी जो है होता है। मैं एक एवरेज बता रहा हूँ कि जो है वो इंडियन रुपीस में अगर कन्वर्ट किया जाए तो जो है ये 1.5 से 2 लाख रुपए किसी तरह से होता है। अच्छा, ये कहना चाहता जी जी, कॉमन सी बात है जी। तो ये 1.5 से 2 लाख रुपए भी लड़का देगा और जो है फ्लैट या घर भी लड़का अरेंज करेगा। उसमें जो साजो सामान जो कुछ भी है, जो फर्नीचर वगैरह होता है वो भी जो है लड़का अरेंज करेगा और जो है हर चीज जो है लड़का करेगा। अच्छा, पूरा। और जो हमारे यहाँ जो सचवाला साहब जो हिंदू मुसलमान दोनों माशरों में लड़की वालों पे बहुत ज्यादा बोझ आ जाता है, वहाँ ऐसा नहीं होता। अच्छा। ये अगरचे के ये जो है मैं हो सकता है किसी जमाने में ये एक चीज ऐसी की गई कि जो है नहीं भाई क्योंकि बाप जो है अपनी बेटी को कुछ देना चाहता है तो इस नियत से ये मामला ऐसा रखा है। लेकिन वक्त के साथ साथ वो जो बिदरसरी वाली जो सोच है कि मर्द ही सब कुछ होता है और इस्लाम ने मर्द को हर तरह का इख्तियार दिया है, तो यहाँ पर मर्द 4 गुना ज्यादा जो है तगड़ा बन के बैठ गया। स्पेशली हमारी इंडियन कॉन्टिनेंट में ये मामला ऐसा ही है। जी जी, ऐसा ही है। तो जहेज की जो अरब की औरत है वो इतनी जो है मतलब इतनी दबी हुई नहीं होती है जितना कि सब कॉन्टिनेंट में होती है। बड़ी दिलचस्प बात की सचवाला साहब ने, बहुत मुझे इसका इल्म नहीं था। जी जी, वहाँ औरत इतनी जो है दब के नहीं रहती जी। वो एक बार देखेगी, 2 बार, तीसरी बार जो है वो मर्द पर चढ़ जाएगी, बोलेगा क्या बोला तू। जबरदस्त। लेकिन यहाँ तो बेचारी जिंदगियां गुजर जाएंगी। वो औरत जो है अपने शौहर से 10-10 बच्चे पैदा करने के बाद भी आखिरी वक्त तक वो अपने शौहर से डरते ही रहेगी, उसके सामने कांपते रहेगी। ये हमारा कल्चर है, पता नहीं क्या वजह है, जो भी रीजन है, लेकिन ये इस तरह का मामला हमारे यहाँ है। जी सचवाला जी, ये हमारे साथ जुड़े हैं एटम जी। तो एटम जी, आपसे रिक्वेस्ट है कि स्क्रीन पर जो मोबाइल नंबर है, आप व्हाट्सएप नंबर है, उस पर कांटेक्ट कीजिए। कुछ टेक्निकल सजेशंस हम आपसे लेंगे। जी हाँ, मैं कंटिन्यू करूं सर? जी हाँ, कंटिन्यू कीजिए। इतनी जिम्मेदारियां आने वाली हैं, अब छोड़ो ध्यान पीछे का, अब आगे का सोचो। क़द्दिमू लिअन्फुसिकुम। तो इसलिए और अल्लाह से बढ़कर हमारे लिए मेहरबान, हमारे लिए मोहब्बत करने वाला, 70 गाँव से बढ़ के प्यार करने वाला, और हो सकता है ये मशवरे वो हमको बात नहीं है। क्या आवाज आ रही है? क्या थोड़ी ब्रेक हो रही है आवाज? जी हाँ, चलाइए। क्या असल में जो है जब ये इनकी बात चल रही है, इनकी फोटो रहनी चाहिए, मैं ये कहना चाह रहा था। जी, दे रहा है ये रहनुमाई वो हमें दे रहा है जो बाज़ाहिर हमें कड़वी नजर आती है, लेकिन इसी कड़वी गोली में शिफा है। तीसरी चीज, माल की, घर की हिफाजत, पैसे जाया ना करे। ये नहीं कि शौहर के घर, शौहर के माल और शौहर की तनख्वाह और शौहर की प्रॉपर्टी में से छुप छुपा के मेके वालों को मत भेजती रहे। बहुत से फसाद इस वजह से होते हैं कि ससुराल को देने के लिए तो नंबर 2 माल होता है और मेके को भिजवाने के लिए पसंदीदा। कुदरती बात है कि इंसान की जो अटैचमेंट होती है वो माँ बाप से बहुत ज्यादा होती है। एक ऐसी खैरखाई होती है जिसमें दुनिया की कोई दूसरी चीज शरीक ही नहीं हो सकती। ज़ाहिर है जिन्होंने जन्म दिया, जिन्होंने पाला पोसा, उनके साथ मोहब्बत और खैरखाई कैसे ना हो, वो तो होगी, लेकिन उसकी भी हुदूद है। वो हद से आगे नहीं बढ़नी चाहिए कि शौहर कमा के लाए
اور ہر وقت عورت شکوا کرے پورا ہی نہیں پڑتا, ہوتا ہی نہیں, ہے ہی نہیں, یہ بھی نہیں, وہ بھی نہیں, وہ بھی نہیں, اور پیسے بٹورتی چلی جائے اور ادھر سے چھپ چھپا کے دوسری طرف دیتی چلی جائے. نہیں, حتیٰ کہ فی سبیل اللہ بھی اگر عورت کو دینا ہے تو شوہر کی رضامندی ضروری ہے, یعنی شوہر کا مشورہ بھی ہونا چاہیے اس میں. تو کسی عورت کا اپنے شوہر کو حقیر سمجھنا یا اس معنی میں ایکول سمجھنا کہ گھر کی کنگڈم میں وہ اپنے آپ کو بالکل برابری کے اس طرح درجے پر رکھے, للرجال علیہن درجہ کو کنڈم کرے اور شوہر کی کوئی بات چلنے نہ دے اور کہ ہر بات اور ہر حکم میرا چلے گا, تو یہ نشوز ہوتا ہے. نشوز کا مطلب ہے اٹھنا. وہ پیچھے جو فالصالحات و قانتات ہے نا, تو قانتات میں کیا ہے, عاجزی, اور نشوز کیا ہے اس کا اپوزٹ. تو وہ عورت کا جو رول ہے سبمسو ہونے کا, وہ چھوڑ کر وہ دوسرا رول ادا کرنے لگے. تو اللہ نے جب مرد کو قوام بنایا اور ان کے لیے ایک درجہ رکھا, گھر کی کنگڈم میں انہیں ہیڈ قرار دیا, تو اس کے لیے ضروری تھا کہ ان کے پاس اتھارٹی بھی ہو. سچ والا جی, جی جناب, ایسی عورتیں جو کہ جاب پر ہے, کہیں پروفیسر ہے, کہیں ٹیچر ہے, کہیں بینک میں ہے, آفس میں ہے, اور ان کے بارے میں تو یہ ساری چیزیں, یہ پورا کوڈ آف کنڈکٹ فیل ہو جا رہا ہے, پورا الٹ ہو جا رہا ہے. ایگزیکٹلی بالکل. کیونکہ اب پہلی عورت, بات تو اسلام میں جو ہے جو بات بتائی گئی وہ یہ کہ کمانے والا مرد ہوگا, کمانے والی عورت نہیں ہوگی. اب اگر مان لو کسی گھر میں یا کسی معاشرے میں اگر خواتین کما رہی ہیں, اگر وہ پڑھی لکھی ہیں, وہ کہیں جاب کر رہی ہیں اور وہ بھی ان کے ہاتھ میں بھی پیسہ ہے, تو اب یہ ساری باتیں, یہ فضولیات, یہ جو ہے 7 سینچری کی باتیں ایسی خواتین پر جو ہے کبھی بھی وہ فٹ بیٹھتی نہیں نا بھائی, کبھی بھی ان پر اپلائی نہیں ہو سکتی. کہ کس طرح سے اپلائی ہوگی بتائیے. انہوں نے سبمسو ورڈ یوز کیا سر, انہوں نے کہا کہ جی ہاں, عورت کا رول ہے سبمسو رہنا. ایگزیکٹلی سبمسو رہنا ہی رہنا ہے. یعنی عورت تو بنائی ہی گئی ہے سبمسو رہنے کے لیے, اس سے کوئی انکار نہیں کر سکتا اسلام میں. یہ بیسک بات ہے, بیسک بات ہے. عورت جو ہے یعنی مطلب مرد کے ایکول ہونا تو بہت دور کی بات, یعنی مطلب اس کو ہمیشہ نیچے ہی رہنا ہے اور اس کی اطاعت کرنا ہے. سچ والا, اطاعت کرتے رہنا ہے. جی جی بالکل. لیکن باقاعدہ اطاعت کا لفظ جو ہے, یعنی مطلب اطاعت کا لفظ یا تو اللہ کے لیے آتا ہے یا رسول کے لیے آتا ہے, اور پھر تیسرے موقع پر اطاعت کا لفظ ایک عورت کے لیے اپنی شوہر کے لیے آتا ہے. یعنی ایک بیوی اپنے شوہر کی اطاعت کرے گی. اچھا, اطاعت اور پیروی میں فرق ہے. پیروی آپ جو ہے کسی کو فالو کر رہے ہیں, اور اطاعت کا مطلب ہوتا ہے اوبے کرنا. یعنی اوبے عام طور پر آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ سامنے والا جو بھی کہے, جیسے بھی کہے, آپ کو ویسے ہی جو ہے قبول کرنا ہے, ویسے ہی کرتے رہنا ہے. وہاں آپ اپنی عقل, اپنی مرضی نہیں چلانا. اچھا سر, ایک بہت اچھی سوال ہمارے ایک ممبر ہیں, جی پرکاش مشرا جی, چینل ممبر ہیں, انہوں نے پوچھا کہ یہ جو محترمہ ہیں ان کو کیا کسی بھی مسجد میں, ماسک میں, یا چلیے میں تھوڑا بڑھا دیتا ہوں, کعبہ میں ان کو گھسنے کی اجازت ملے گی؟ نہیں, مسجد میں تو اجازت ہوگی. خیر دیکھیں, یہاں تھوڑا سا معاملہ ایسا ہے کہ سب کانٹیننٹ میں جو ہے ہمارے جو ملا ہے انہوں نے عورت کو یہ اجازت نہیں دی کہ وہ جو ہے مسجد میں جو ہے نماز پڑھے. پہلی بات, یہ اجازت عرب میں یا دوسرے اور کنٹریز میں ہے, مگر وہاں بھی ایک کنڈیشن یہ ہے کہ وہ مردوں کے ساتھ نہیں رہے گی. عورت, مان لیجیے اگر جو ہے ایک مسجد ہے تو اس میں ایک کامن انٹرنس ہوگا جس میں سے مرد لوگ جو ہے مسجد میں انٹر ہوں گے, لیکن ایک جو ہے بیک پیچھے سے ایک جو ہے مطلب ایک انٹرنس ہوگا, اور وہ ایک چھوٹی سی جو ہے وہاں پر پلیس ہوگی, وہ عورتوں کی مسجد کہلائے گی. اس کا انٹرنس بھی الگ ہے, اس کی ایگزٹ بھی الگ ہے, اور پھر وہاں پر صرف عورت ہوگی, وہاں کوئی مرد نہیں ہوگا. لیکن یہ وہاں وہ مسجد میں آ کے بھی وہ جو مرد نماز پڑھائے گا, جو مرد امام ہوگا, اسی کو فالو کرے گی. آپ سمجھ رہے بات کو؟ یہ عورتیں مسجد میں آنے کے بعد بھی فالو کس کو کر رہی ہیں؟ مرد کو فالو کر رہی ہیں. یہی وجہ ہے کہ آج تک اسلام کی ہسٹری میں کوئی بھی نبی, کوئی بھی جو ہے رسول یعنی پروفٹ یا میسنجر عورت نہیں ہوا, کوئی قاضی عورت نہیں ہوا, کوئی امام عورت نہیں ہو سکتا. سمجھ آئی بات؟
आदम भी मर्द है, आदम ही की फसली से औरत को बनाया गया। ऐसा नहीं हुआ कि जो है अल्लाह मरियम मियां को दर्जा हालांकि नहीं है क्या? नबी का दर्जा मरियम को नहीं है? नहीं, मरियम को कुरान में नबी तो नहीं कहा गया। हाँ, ये और बात है कि मरियम के लिए एक जो है एक स्पेशल जो है वो के लिए जो है वो प्रिविलेज है, स्पेशल एक उसको ग्रेड दिया गया है, इससे इनकार नहीं है, बात सही है। और पूरे कुरान में मरियम का नाम लेकर सिर्फ यानी मतलब सिर्फ यही जो है मरियम के लिए ये सारी जो है स्पेशलिटीज है, बाकी किसी और के लिए नहीं है। वो भी अब असल में उसका कॉन्टेक्स्ट भी कुछ और है, जो मैंने इससे पहले कहा भी था कि ईसा इब्न मरियम क्योंकि कुरान का हीरो है और मरियम जो है ईसा की माँ है, तो इस लिहाज से यानी ईसा को भी बहुत ग्लोरीफाई किया गया है और ईसा की माँ को भी ग्लोरीफाई किया गया है। वो एक अलग कॉन्टेक्स्ट है। तो अब हम चूंकि हमारा अब इस वक्त टॉपिक वो नहीं है, हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जो है कोई प्रॉफिट, कोई जो है कोई मैसेंजर औरत कभी भी नहीं हुआ, ना हुआ है ना हो सकता है। उसके पीछे भी ये बताते हैं कि औरत चूंकि नाकिसुल अक्ल है, उसकी अकल कम है, वो अगर जो है मान लो किसी जगह ऐसा मौका आ जाता है कि जो है वहां गवाही देना है या आगे बढ़कर कुछ कहना है, कोई बात बतानी है, तो एक मर्द भी काफी है। लेकिन एक मर्द अगर नहीं है तो ऐसे मौके पर 2 औरतें चाहिए। एक औरत जो है एक मर्द के इक्विवेलेंट नहीं है, बल्कि वो 50% का दर्जा रखती है अकॉर्डिंग टू कुरान। बरतानी साहब से मेरा सवाल है जी, बरतानी साहब जी, क्या ये मोहतरमा जो कुछ कह रही हैं, तो बीइंग मुस्लिम औरत क्या इनकी जिंदगी में भी ये सारी चीजें फॉलो करती होगी ऐसे जो बता रही हैं हुकूक? ये कहना मुश्किल है, उनकी पर्सनल लाइफ के बारे में तो हम नहीं जानते। ये खुद कमा रही हैं और ये यूट्यूबर है, प्रोफेसर है, इंटरनेशनल अच्छा प्रोफेसर है ये? अरे मुझे ताज्जुब हाँ, सही पकड़ा सर। अच्छा, बिल्कुल आपने अब्दुल साहब सही पकड़ा। इस तरह का बुर्का पहन के वो प्रोफेसर कैसे हैं? मुझे सबसे पहले तो ये ताज्जुब हो रहा है जी। पीएचडी इन इस्लामिक स्टडीज है। अच्छा, कनाडा में रहती हैं। अच्छा, कनाडा में इवन हाँ, मोर हाँ। शॉकिंग। में बहुत पहले जो है मतलब इनका वर्ल्ड वाइड जो है इनका नेटवर्क है भाई, बहुत बड़ा जो है मामला है ये। कोई इस्लामिक नहीं है, इस्लामिक स्कूल में पढ़ाती होंगी सचवाला साहब, ऐसा लगता है। अल हुदा यूनिवर्सिटी है इनकी, अल हुदा यूनिवर्सिटी इनका इनकी अपनी रिसर्च सेंटर करके है। हाँ, अच्छा, ये कोई छोटी बात नहीं है, जबरदस्त। पूरी दुनिया में इनका इंडिया में भी है इनके रिसर्च सेंटर। अच्छा, इंडिया में भी है? हर सिटी में है इंडिया की, हर सिटी में, हर मोहल्ले में है। बैन लगना मेरा चाहिए। पूरा खानदान जो है इनका गिरविदा है। मेरी वाइफ, मेरी बहनें, मेरे जो है मेरी भावजें, सब इनके गिरविदा है। सारे के सारे इनके जो है लट्टू हैं। लट्टू हैं, ताज्जुब है सच वाले। जी हाँ, लट्टू हैं जी। और इनके लाखों में व्यूज रहते बरतानवी साहब इनके। अच्छा, लाखों में? जी। मैं आगे चलाता हूँ सर। जी जनाब, आगे चलिए। हो और फिर दूसरी बड़ी बात यह कि बबिमा अनफकू मिन अम्वालिहिम, वो अपने माल में से खर्च करते हैं। तो जो माल खर्च कर रहा है उसका हक है कि फिर घर उसकी मर्जी के मुताबिक भी हो। अगरचे अमूमी तौर तो क्या होता है, वो ला के माल बीवी को दे देता है और वो जैसे चाहती है खर्च करती है। अब इसका ये मतलब नहीं कि औरत अपने शौहर के मशवरे के बगैर जो चाहे माल को जिस तरह चाहे लुटाए, जो चाहे करे। नहीं, फिर घर की खुशहाली का इन्हिसार इस बात पर है कि औरत अपने शौहर से मशवरा करे। फस्सालिहात, बस नेक औरतें, सालिह औरतें, उनकी सबसे बड़ी खूबी क्या है? एक नेक औरत की सबसे बड़ी खूबी कानितात, इताअत गुजार हैं, बात मानती हैं। कुनूत का तर्जुमा 2 चीजें होती हैं, एक आजिजी और एक दवाम। आजिजी के साथ इताअत और मुसलसल इताअत, ये नहीं कि जब कोई मर्जी। सचवाला जी, यहाँ सवाल है मेरा एक जी कि अक्सर इंडिया के उलमाओं से और आलिमियत का जो कोर्स करती हैं उन लड़कियों से ये बात सुनने को मिलती है कि औरतों में अगर बीवी कहे कि मुझे आपकी माँ के साथ नहीं रहना है तो शौहर का फर्ज है कि उसको अलग रखे। वो कहे कि मुझे आपके बच्चे को दूध नहीं पिलाना है तो वो उसकी दूध पिलाने का इंतजाम करे। वो कहे कि मैं काम नहीं करूंगी। मतलब ये विमेन राइट्स के बारे में जब भी ये जमात इस्लामी और ये मोहतरमा बताती है तो यही बातें बताती है। फिर ये भी कहते हैं कि माँ ने अगर कह दिया कि छोड़ दो तो छोड़ देना है बीवी। तो ये औरत ही औरत के साथ में कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है औरत के हुकूक को। तो ये कैसे इसको प्रैक्टिकली तो ये बहुत डिफिकल्ट है। देखिए ये जिन बातों का यहाँ पर ये मोहतरमा जिक्र कर रही हैं उनको हम जो है कुरान के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे। कुरान का टेक्स्ट क्या कह रहा है। देखिए,
الرجال قوامون علی النساء، یہ سورہ النساء مطلب قرآن کی 34 سورت کی یہ آیت نمبر 34 ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے الرجال قوامون علی النساء، یعنی جو مرد ہیں وہ عورتوں پر حاکم ہیں، عورتوں پر رول کرنے والے ہیں۔ الرجال قوامون علی النساء بما فضل اللہ علیکم وبما انفقوا، یعنی یہ جو سپیریئرٹی والا جو معاملہ ہے یہ کسی اور نے نہیں بلکہ اللہ نے جو ہے مرد کو سپیریئر بنایا ہے۔ آپ سمجھے بات؟ اللہ نے مرد کو سپیریئر بنایا ہے، وہ اس لیے بھی کہ مرد جو ہے مال خرچ کرتے ہیں۔ دیکھیں وہ اس کا ایک ریزن یہ بتا رہا ہے یہاں پر قرآن کا لکھنے والا، کیونکہ مرد مال خرچ کرتے ہیں۔ اچھا اب سوال یہ ہے کہ یہی مال اگر عورت خرچ کرنے لگے تو کیا معاملہ یہ الٹ ہو سکتا ہے؟ اس کا کوئی ذکر قرآن میں نہیں ہے۔ یعنی قرآن کے لکھنے والے کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ آگے چل کر عورت اس قابل ہو جائے گی کہ وہ مرد کے شانہ بشانہ، مرد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کر کے بلکہ مرد سے بھی 4 قدم آگے نکل جائے گی، کہ قرآن کے لکھنے والے کو اس بات کا اندازہ نہیں تھا۔ جی نہیں، ایسا اس لیے نہیں کہہ سکتے کیوں تو خدیجہ خود ایک بہت بڑی بزنس کی اونر تھی اور یہ خود ان کے پاس میں ایز اے امپلائی کام کرتے تھے، تو عورت اتنی بڑی حاکم بن سکتی ہے، اس کی مثال خود ان کی زندگی سے ملتی ہے ہمیں۔ نہیں مگر جو ہے یہ کب کی بات ہے؟ اسلام سے پہلے کی بات ہے نا۔ خدیجہ جو ہے اسلام سے پہلے کی ہے، اسلام کے بعد کب ہوا ایسا؟ کب ہوا؟ 620 میں انہوں نے دوسری شادی کی تھی سچوالہ صاحب، سودا بن زما، سودا بن، جی 620 میں کی تھی، اور وہ بھی ان کی حالت بہت بری تھی اس وقت، مطلب بالکل ان کے پاس کچھ پیسے ویسے نہیں تھے، سونے کی جگہ نہیں تھی، تو اس سے کی تھی انہوں نے۔ انہیں کہنے کا مطلب یہ ہے خدیجہ کا نام لینا دراصل اس لیے بھی غلط ہے کہ وہ خدیجہ اسلام سے پہلے، اسلام کے بعد کہاں خدیجہ ہے کوئی خدیجہ؟ نہیں، زندگی میں ایک مثال تو آ گئی نا ان کے، زندگی میں مثال کا نا الگ بات ہے، لیکن اب آپ شریعت کب آئی؟ شریعت میں اس کا کہاں ذکر ہے کہ شریعت آ جانے کے بعد میں کوئی خدیجہ سامنے آئی؟ نہیں، شریعت میں نہیں۔ بات ختم ہو گئی۔ بھائی خدیجہ کا اسلام سے کیا لینا دینا ہے بھائی؟ آپ سمجھے بات؟ میں بات کر رہا ہوں شریعت کی، میں بات کر رہا ہوں کہ جو ہے بعثت کی، میں بات کر رہا ہوں نبوت کی، میں بات کر رہا ہوں قرآن کی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مرد چونکہ مال خرچ کرتا ہے اس لیے وہ سپیریئر ہے، اس لیے وہ رولر ہے، اس لیے وہ حاکم ہے۔ اچھا اب اس کے بعد پھر یہ انہوں نے یہ کہا فالصالحات، یعنی نیک بیویاں کون ہیں؟ اچھی اچھی پیاری پیاری بیوی کون کہلائے گی؟ قانتات، جو بات مان لے، مرد جو کہے مان لے۔ اچھا یہاں پر یہ پھر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، یعنی کسی مخلوق کی جو ہے یعنی اللہ کی نافرمانی میں، یعنی اللہ کی جو ہے جو بات ہے اس کو چھوڑ کر کسی مخلوق کی بات کو ماننا غلط ہے۔ اگر جو ہے مخلوق یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں اللہ کی بات کو بازو رکھو، میری بات کو جو ہے مان لو، تو ایسے موقع پر جو ہے مخلوق کی بات نہیں مانی جائے گی۔ شوہر چونکہ مخلوق ہے اس لیے نہیں مانی جائے گی، لیکن اگر سچویشن وہ نہیں ہے کہ اللہ کی نافرمانی اگر نہیں ہو رہی ہے تو ہر بات شوہر کی ماننی ہے اس عورت کو، اور ایسے ہی عورت صالحات نیک کہلائے گی، قانتات بات ماننے والی کہلائے گی۔ قرآن اس طرح سے ذکر کر رہا ہے۔ فالصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، یعنی مطلب یہ ہے کہ شوہر اگر گھر میں نہیں ہے تو شوہر کی عزت کی، شوہر کی مال کی، شوہر کے گھر کی حفاظت کرنا یہ عورت پر لازم ہے۔ اچھا اب یہ مان لے کہ جو ہے ان میں سے اگر کوئی عورت نیک نہیں ہے، کوئی عورت اپنے شوہر کی بات نہیں مانتی، کوئی عورت اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں اس کے گھر کی وہ حفاظت نہیں کر پاتی کسی وجہ سے، جو بھی ہو اس کے جو ہے مطلب بہت سارے ریزن ہو سکتے ہیں، تو اب ایسے موقع پر شوہر کیا کرے؟ واللاتی تخافون نشوزہن، تو ایسے موقع پر جب یہ مرد کو یہ احساس ہو جائے کہ اس کی بیوی اس کی بات نہیں مان رہی ہے، نافرمانی کر رہی ہے۔ نشوز کہتے ہیں نافرمانی کو، بات کے نہ ماننے کو۔ تو اگر کسی شوہر کی بیوی نشوز کر رہی ہے، بات نہیں مان رہی ہے، تو اب یہ مرد کیا کرے گا؟ اس کو یہ رائٹ دیے گئے ہیں، وہ پر 3 باتیں بتائی گئی ہیں۔ فعظوہن، تو وہ شوہر کیا کرے؟ اپنی بیوی کو
वो समझाए, उसको जो है नसीहत करे, उसको बोले देखो भाई तुमको जो है अल्लाह ने कहा है कि तुमको मेरी बात माननी है, नहीं मानोगे तो अल्लाह तुमसे नाराज होगा, इस तरह की बातें कर कर उसको वाज करे, उसको नसीहत करे। वो वाज और नसीहत से भी नहीं जो है नहीं मानती। उसके बाद क्या करे, उसका बिस्तर अलग कर दे, वहजुरूहुन्ना फिल मदाजिअ, यानी वो शौहर अपनी बीवी का जो है उसका बिस्तर अलग कर दे। अब अगर बिस्तर अलग करने के बाद भी वो औरत नहीं मानती इस शौहर की बात, मतलब उसके साथ हम बिस्तरी बंद कर देना चाहिए सबसे पहले। बिस्तर अलग का भी मतलब है साथ नहीं सोना है ना। इसका मतलब कुछ भी हो सकता है, हम बिस्तरी बंद कर दे, या फिर जो है उसको अगर शौहर कोई बात मनवाना चाह रहा तो और जो है शौहर वो बीवी नहीं मान रही है, तो यहाँ 3 जो है ग्रेड बताए गए। सबसे पहला ग्रेड, सबसे पहली बात तो यह है कि उसको नसीहत करे, उसको समझाए। अब समझाने के कई तरीके हो सकते हैं। वो अल्लाह और रसूल का हवाला देकर बोले कि देखो भाई तुम मेरी बात नहीं मान रही हो, तो ऐसी सूरत में फरिश्ते तुम पर लानत भेजेंगे, तुमको मेरी बात माननी है। अब फिर भी नहीं मानती तो फिर उसके बाद कहेगा जाओ यहाँ से जो है तुम मेरे रूम में नहीं सोना, जाओ यहाँ से निकल जाओ। तो उसको रूम से निकाल दिया, जाओ कहीं भी जाके सो जाओ, जाके हॉल में सो जाओ, जाके वो फला रूम में सो जाओ, जाके किचन में सो जाओ, कहीं भी सो जाओ, या बेडरूम में नहीं सोना। वहजुरूहुन्ना फिल मदाजिअ, यानी मतलब बिस्तर से उनको अलग कर दो। उसके बाद तीसरा ग्रेड क्या आ रहा है, वज़रिबूहुन्ना, उनको मारो। आप समझ रहे बात को? जी। ये 3 ग्रेड बताए गए। तो सचवाला साहब ये सब हरकतें इन्होंने भी की थी क्या कि मुंह बोले नबी ने? क्योंकि मैं फातिमा अल आलिया के बारे में सोच रहा था, जो मस्जिद में झांकती थी, दूसरे आदमियों को देखती थी, तो इन्होंने उसको डिवोर्स कर दिया था। अल तबरी में जिक्र है उसका, शायद आपकी इल्म से गुजरा होगा। अब ऐसा है कि खैर ये एग्जैक्ट ये बातें क्या क्या हुई, अब वो जो है, अब क्योंकि इनके पास तो औरतों की भरमार थी ना भाई। जी हाँ, जी हाँ। अब जब कोई एक औरत हो तो शायद ये मसले हो सकते हैं, पर जी। तो यहाँ तो झुरमुट है। जी, झुरमुट में बैठा है बंदा, तो अब किसके साथ क्या करे यार। जी, फातिमा अल आलिया का जिक्र है सचवाला साहब, उसमें है ये कि उनको इन्होंने डिवोर्स इसलिए किया था कि मस्जिद में झांकती थी आदमियों को, जो अच्छे हैंडसम गुड लुकिंग मैन थे, तो जाहिर है झांकेंगे। क्या कह रहे हैं सर। 13वीं नंबर की थी, आप देखिएगा, तबरी में भी जिक्र है इसका, इब्न साद में भी है। निकाल के रखो। तो ठीक है, तो अब यहाँ हम जो कह रहे थे कि ये सारा ये मतलब अल्टीमेटली उसको मारो। अच्छा, मारना कैसा है, क्या है, कुरान में इसका कहीं कुछ है मतलब कोई डिटेल नहीं बताई गई। अब ये और बात है कि जो है हमारे उलमा कहते हैं नहीं भाई वो मारना है तो जो है जैसा मिसवाक से मारो, ब्रश टूथ ब्रश की डंडी से मारो, ये सब झूठ है, ये सब सारी झूठी बातें हैं। यानी मैंने जितना गौर किया मुझे ये लगा, एक कंक्लूजन ये है कि ऐसा मारो, इतना मारो कि बस हड्डी टूटने ना पाए, गुपत मारो, हड्डी टूटने ना पाए। जैसे हम चेहरे पे स्कूल में अब्दुल हमीद सर, जैसे स्कूल में बच्चों को पीटते हैं टीचर, क्योंकि देखें कुरान में ये भी नहीं कहा गया कि जो है चेहरे पे मत मारो, कुरान में तो नहीं है। अब ये जो है हमारे मुल्ला, हमारी जो है ये हदीसें ये सब कुछ कह रही हैं, वो उन सब को भी अगर आप सामने रखते हैं तो उसका भी कंक्लूजन यही निकलता है कि ऐसा मारो कि हड्डी टूटने ना पाए, बस ये बात आती है। तो मैं कहना यही चाह रहा था कि ये सब हो जब मारने के बाद भी फ़इन अतानकुम, अब अगर जो है मार खाने के बाद में अगर ये औरत तुमको ओबे करने लग जाए, अब तो बेचारी इसका इतना सब कुछ होने के बाद तो अब उसके बाद और कौन सा रास्ता रहा भी, उसको तो ओबे करना ही करना है ना। अब औरत बेचारी कहाँ जाएगी, अब ओबे नहीं करेगी तो और क्या करेगी बताओ, इताअत तो करेगी ना। तो इसके बाद ये लफ्ज आया फ़इन अतानकुम, अब अगर जो है उसके बाद अब अगर वो इताअत करने लग जाए, फला तबगू अलैहिन्न सबीला, तो उसके बाद अब फिर मजीद जो है उनके पीछे कुछ जो है पढ़ के कुछ और चीज ढूंढने न लग जाओ। जाहिर बात है मार देने के बाद में अब वो जो है मजबूरी में इताअत करने लग जाए तो अब बेचारा अब जरूरत क्या रही। गैर जरूरी बात है कि जो है कोई शख्स जो है उसके पीछे पड़ जाए, बस उन्हें चाहता था कि इताअत करे, ये सारे जो है हरबे करने के बाद में इताअत करने लग जाती है, तो वो उसका मकसद पूरा हो गया है ना। सचवाला सर, वो एडवोकेट साहब याद है जिनकी हमने वीडियो की एक बार रिव्यू की थी अभी कुछ स्ट्रीम्स पहले? जी हाँ, एडवोकेट फैज सैयद। जी, तो एडवोकेट साहब की एक और वीडियो है जहाँ पे इसी बारे में उनकी पूरी वीडियो है
کہ کیسے اس میں بولا گیا ہے جو آپ ابھی بتا رہے ہیں نا مارنا، تو وہ کہہ رہے نہیں نہیں ایسے نہیں بتایا ہے، بولا ہے ایسے نہیں، اس کو ہلکا سا ایسے وہ دکھاتے ہیں ایسے ٹچ جھوٹ کرنے ہے، کا۔ جھوٹ ہے، قرآن ایسی ہاں کوئی بات نہیں کرتا، قرآن تو لٹرلی مارنے کا ذکر کر رہا ہے، اور مارنے کا جی مطلب ہے پیٹنا، ہاں بھلے ہاتھ تو سے ماریں یا لکڑی سے ماریں، ڈنڈے سے ماریں، کچھ بھی ماریں، اس میں قرآن کہیں کوئی اس کو ڈیفائن نہیں کر رہا، یہ ہاں نہیں کہہ رہا کہ تو انگلی سے مارو، حالانکہ ایسا بھی تو کہہ سکتا ہے نا، جی تیسرا گریڈ تیسرا درجہ ہے کہ تم اس کو اپنی انگلی سے مارو، ایسا بھی تو کہہ سکتا تھا، جی ایسا نہیں کہا اس نے تو صاف صاف کہہ دے کہ مارو۔ جی اب بھائی میں کنٹینیو دیکھیں، اب کرتا ہوں اگر سر۔ مان لے باہر کچھ لوگ ہیں، میں جو ہے کہہ دوں کہ جاؤ بھائی ان لوگوں کو مارو، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ کیا مطلب ہے؟ مطلب توڑ دو ہاتھ پیر اور کیا بجا ڈالو۔ یعنی دیکھیں آپ، میں جب مار دو کہہ دینے کے بعد میں لوگ جا کر کہیں سے ڈھونڈیں گے مسواک جانتے ہیں، چھوٹی سی لکڑی ہوتی ہے جو منہ میں کی جاتی ہے، وہ لے کر اس کو لوگ جو ہے جا کے مسواک سے ماریں گے، یہ مطلب ہوتا ہے؟ تو یہ ملا لوگ اتنا جھوٹ کیوں کہتے ہیں بھائی؟ جی اس لیے جھوٹ کہتے ہیں کہ ان کو معلوم ہے کہ یہ مارنے کا جو لفظ، جو پیٹنے کا لفظ قرآن میں آیا ہے، یہ بہت ہی ڈسگسٹنگ ہے، تو اب اس پر پردے ڈالنا ہے نا ان کو، تاکہ قرآن کو گلوریفائی کر سکیں، اس طرح سے ان کو یہ اس طرح کی جھوٹ موٹ باتیں کرنی پڑتی ہیں، یہ ان کی مجبوری ہے۔ جی سر۔ بھئی یا تو جی وہ آپ جو ہے مقصد ہو، یہاں کہہ دیتے ہیں کہ دیکھو ان کو جو ہے ایک چھڑی سے مارو، تو ظاہر بات ہے چھڑی سے کم کسی کی جو ہے ٹانگ نہیں ٹوٹے گی، ہاتھ نہیں ٹوٹے گا، اتنا تو ہوگا نا، چھڑی کم سے کم کچھ تو کہہ دیتے، جی یہ بھی ہمارے نہیں کہا کمنٹ میں اس نے۔ جی ایک ساتھی کہہ رہے ہیں تھرماکول سے مارو۔ ہاں، اللہ میاں کو بھلا کیا پتا تھرماکول کیا ہے بھائی، اب اللہ میاں کو پتا ہوتا تو شاید کہتے، نہیں معلوم تو تھا نا ان دیسی کو۔ جانسن صاحب کا بھی کامنٹ بڑا اچھا تھا، انہوں نے کہا کہ پھول سے مارنے ہیں لیکن غور کرنا ہے کہ پھول جو ہے وہ ساتھ میں گلدان کے ساتھ اچھا ہے نا۔ اللہ میاں کو معلوم نہیں تھا نا گلاب کا پھول کیا ہوتا ہے، مسئلہ یہ ہے۔ نہیں سر پھول سے ماریے لیکن ساتھ میں گلدان بھی رکھیے۔ نیتن چلیے پٹیل آگے کہہ رہے چلیں ہیں بھائی۔ آنکھ مارو، جی آنکھ مارو۔ جی کوئی جی ضرورت ہو تو خوشامد کر لی، اور اس کے بعد تو کون اور میں کون؟ نہیں، فالصالحات قانتات، نیک عورتیں شوہروں کی تابعدار ہوتی ہیں، اطاعت گزار ہوتی ہیں، فرمانبردار ہوتی ہیں۔ اس کی وضاحت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بہت اچھی طرح کرتی ہے، ابن ماجہ کی روایت ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیک بیوی کی خوبیاں بیان کرتے ہوئے فرمایا، مومن کے لیے خوف خدا کے بعد سب سے زیادہ مفید اور باعث خیر نعمت نیک بیوی ہے۔ جب وہ اس سے کسی کام کو کہے تو خوشی سے کر دے، جب وہ اس پر نگاہ ڈالے تو اس کو خوش کر دے۔ یعنی بیوی کا حال حلیہ بھی ایسا ہونا چاہیے کہ جو شوہر کو خوش کرے، نہ کہ گھر میں میلی کچیلی اور ساری زیب و زینت بازار کے لیے۔ اور جب وہ اس کے بھروسے پر قسم کھا بیٹھے تو وہ اس کی قسم پوری کر دے، وہ کہیں چلا جائے تو وہ اس کے پیچھے اپنی عزت و آبرو کی حفاظت کرے، اور شوہر کے مال اور اسباب کی نگرانی میں شوہر کی خیرخواہ اور وفادار رہے۔ تو یہ ہیں ایک اچھی بیوی کی خصوصیات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جو اس سر یہ آیت کی بیوی بہترین وضاحت کرتی ہیں۔ نمبر ایک جی اطاعت، اور اطاعت میں ایک کیا؟ سوال ہے سر، جی سر۔ اگر سر جی کسی کو، اگر عبدالامین صاحب کسی کو یہ سنا دیں صرف اتنا پورشن کا، آنکھیں بند کر کے وہ سن لے، تو اس کو لگے گا کہ اچھے کتے کے بارے میں بتا رہی ہیں، کون سی نسل کا لیں۔ صحیح، چلیے۔ جی صحیح۔ کہ کوئی کام کہے تو خوشی سے کرے، اور نمبر دو، اگر وہ بیوی کے بھروسے پہ قسم کھا بیٹھے تو اس کی قسم پوری کر دے۔ اور اس اطاعت میں صرف یہ اطاعت ہی نہیں آتی کہ وہ کہے کھانا لا دو تو لا کے رکھ دے، اور وہ کہے کہ بازار چلو تو ساتھ چل دے۔ اس اطاعت میں شوہر کی جسمانی ضرورت پوری کرنے کی اطاعت بھی شامل ہے، جیسے یہاں بعض آیا اوقات اصل یہاں اب آیا اونٹ پہاڑ کے نیچے، ہاں صحیح مدعے پہ آ گئے محترم آپ۔ ہاں اب آ گابھی گئے نوٹنیاں، جی، جی سر۔ یہاں آئے ہیں جی، گھیر گھار اور وہ کے کہے آخر کہ کار بازار جو ہے چلو یہاں لا لیا گیا عورت کو جی۔ تو ساتھ چل دے۔ اس اطاعت میں شوہر کی جسمانی ضرورت پوری کرنے کی اطاعت بھی شامل ہے، جسے بعض اوقات بہت سی پڑھی لکھی خواتین اپنے حق میں ایک ظلم سمجھنے لگتی۔ ایک دفعہ کہیں میری ملاقات ایک خاتون سے ہوئی، کیمبرج یونیورسٹی سے انہوں نے لاء میں ایم فل کیا تھا، تو مجھ سے کہنے لگی کہ میرا ایک مسئلہ ہے۔ میں نے کہا بتائیے؟ کہنے لگی کہ میرا شوہر مجھے ریپ کرتا ہے۔ کیا کہیں گے برطانوی صاحب؟
ارے شوہر ریپ کر رہا ہے تو وہ تو آفنس ہے یہاں کے لا میں، اور انڈین لا میں بھی مجھے ایسا لگتا ہے یہی ہے. آئی ہوپ کہ ایسا ہی ہے کہ اگر شوہر زبردستی کرے تو آپ پہ ریپ چارجز لگ سکتے ہیں. جی بالکل صحیح ہے، ہونا بھی چاہیے، کیا برائی ہے اس میں؟ بالکل ہونا اچھا، چاہیے. مگر یہاں پر اسلام کا جو سوچنا ہے یا اہل اسلام جو ہے اس بات کو جس انداز میں لیتے ہیں، دیکھیں وہ بالکل مختلف ہے. آپ ذرا اندازہ لگائیے کہ ایک خاتون اگر اس کی مرضی نہیں ہے کسی بھی وجہ سے، بھئی اس کا موڈ نہیں ہے یا پھر اس کی یہ اور بات ہے کہ وہ کوئی بیمار تو نہیں ہے، لیکن اتنا ہی ہے کہ جو ہے وہ اس کا کسی وجہ سے اس کے اندرونی جو ہے مطلب چاہت خواہش نہیں ہے، تو ایسے موقع پر ہونا یہ چاہیے کہ مرد اس کو اس قابل بنائے کہ جو ہے وہ جو ہے ذہنی طور پر تیار ہو جائے. بالکل. اب اگر مرد یہ کام نہیں کر پا رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مرد اپنی جو ہے اس کوالٹی سے جو ہے بالکل مرد کے اندر یہ کوالٹی نہیں ہے کہ جو اپنی عورت کو یعنی اس کام کے لیے راضی کر سکے. تو اب یہ اس کا دوش، اس کا قصور عورت کو کیوں دے رہا ہے؟ بالکل غلط ہے. اور سچ والا صاحب، ایسی ریلیشن شپ پہ لعنت ہے کہ آپ کا پارٹنر انجوائے نہیں کر رہا ہے اور آپ جا کے وہاں زبردستی کیسے انجوائے کر پائیں گے آپ؟ مطلب میری تو سمجھ سے باہر ہے یہ بات. نہیں، اچھا آپ کو معلوم ہے عبدالحمید صاحب، برطانوی صاحب، کیونکہ میں ایک ایسے ادارے سے میرا تعلق رہا ہے اور وہاں پر جو ہے مجھے بے شمار جو ہے جوڑوں سے باقاعدہ، یعنی مطلب جو شادی شدہ جو ہے جو مرد اور خواتین ہوتے ہیں ان کے ساتھ باقاعدہ کاؤنسلنگ کا جو ہے مجھے موقع ملا. جی میں کئی مطلب 20 جو ہے ایسے جو ہے جوڑوں کو سے جو ہے میں نے بات چیت کی، اور جو میں نے آبزرو کیا وہ یہی تھا کہ عام طور پر مرد کی ڈومینیشن ہوتی ہے، مرد کا سارا معاملہ یہی ہوتا ہے کہ کسی طرح سے عورت اس معاملے میں، سیکس کے معاملے میں وہ اس کی اطاعت کرے، وہ جب چاہے، جہاں چاہے، جیسا چاہے وہ عورت جو ہے اس کو اوبے کرے. ٹھیک ہے. تو اب ظاہر بات ہے کہ یعنی مسلم سماج میں میکسیمم خواتین تو اتنی زیادہ جانکاری نہیں رکھتی. ٹھیک ہے، جانکاری نہیں رکھتی، اس لیے جو ہے مرد کی یہ دادا گیری چل رہی ہے صدیوں سے. نہ تو اس کو کچھ اور باتوں کا پتہ ہوتا ہے، اور نہ جو ہے اس کو ایسا، یعنی کیونکہ اس کے ماں باپ کی طرف سے ہی یہ تربیت ملتی ہے کہ تجھ کو شوہر کی ہر بات جو ہے ماننی ہے. وہ عین شادی سے ذرا کچھ دن پہلے اس کے جو بزرگ ہوتے ہیں، اس کی ماں، اس کی جو ہے خالہ، اس کی نانی، اس کی پھوپھی آلریڈی اس لڑکی کو یہ باتیں بتا چکی ہوتی ہیں کہ تجھے کچھ بھی جو ہے یعنی وہ مطلب وہاں وہ نہیں کرنا، روکنا نہیں اپنے آپ کو ناپسندیدگی کا اظہار نہیں کرنا ہے، تو چپ چاپ ہر چیز کے لیے تیار ہو جانا. تو یہ جو نصیحت ہے وہ عورت زندگی بھر اس پر عمل کرتی ہے اور کبھی بھی جو ہے وہ کو نہ نہیں کہتی. تو ایسے گھروں میں تو یہ سب کچھ چلتا رہتا ہے، کیونکہ وہاں پر اس کی اپنی مرضی چلنے والی نہیں ہے. شوہر نے چونکہ اب ظاہر بات ہے ایک نے 20 حدیثیں پڑھی ہیں کہ شوہر اگر تمہیں بلائے، تم اگر جو ہے تنوع پر بیٹھی ہو، ایسے موقع پر، ایسے وقت بھی اگر شوہر تمہیں آواز دے تو تمہیں چپ چاپ چلی آنا ہے، اور شوہر کی ہوس، اس کی خواہش، اس کی شہوت پوری کرنی ہے. یہ اس کو کہا گیا ہے. تو اب یہ جو ہے شوہر تیرا جو ہے مجازی خدا بھی ہے. گویا کہ جو ہے اگر آسمان پر کوئی خدا ہے تو زمین پر جو ہے تیرا شوہر ہی تیرا خدا ہے. یہ بات بتائی گئی ہے. تو اس طرح سے کسی لڑکی کی اگر ذہن سازی کی گئی ہے، اس کا مائنڈ سیٹ جو ہے بنایا گیا ہے، تو اب وہ زندگی بھر کبھی بھی جو ہے وہ انکار کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو عام طور پر تو یہی ہوتا ہے. ہاں، اگر وہ خواتین، وہ لڑکیاں جو آلریڈی پڑھی لکھی ہیں اور جو ہے وہ جو دنیا دیکھ چکی ہیں، وہ کیا ہے کیا نہیں ان کو جب پتہ چل چکا ہے، تو وہ لڑکیاں ایسی حرکت، اس طرح کی سوچ نہیں رکھتی. وہاں پر آ کر یہ سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو اب اصل میں یہ محترمہ ایسی ہی کسی خاتون کا ذکر کر رہی ہیں کہ وہ کیمبرج یونیورسٹی سے انہوں نے جو ہے کیا کیا، وہ لا میں ایم فل کیا. جی. تو یہ اب آگے چلیے، یہ جو کہہ رہی ہیں اس پر ان کو سنیں گے. کیمبرج یونیورسٹی سے انہوں نے لا میں ایم فل کیا تھا. تو مجھ سے کہنے لگی کہ میرا ایک مسئلہ ہے. میں نے کہا بتائیے. کہنے لگی کہ میرا شوہر مجھے ریپ کرتا ہے میری مرضی کے بغیر. میں نے کہا قانون پڑھ کے قانونی ٹرمز ہی
घर में भी इस्तेमाल होंगी। शौहर और रेप, मेरा तो सर चकरा गया। ये बात बहुत ढकी छुपी है, लेकिन Shame on चूंकि this दीन woman. का एक हिस्सा। आई एम वेरी सॉरी क्या सर, कमाल है पूरी बात मुझे बानी रोकना साहब। पड़ेगा सर। क्या बोल बट शेम ऑन दिस वुमन, शेम ऑन दिस वुमन। नहीं, पूरी बात तो सुन इसलिए लीजिए। बताना जरूर, बहुत से घरानों में खराबियां और बहुत से घरानों में लड़ाइयां और बदमिजाजियों की जो रूट कॉज है वो यहाँ से शुरू होती है, जिसे कोई नहीं खोलता। ना कोई माँ बताती है, ना कोई उस्ताद बताता है, ना कोई और अच्छा मशवरा देता है। इस मामले में अल्लाह ने शौहर को हक दिया है और औरत पर लाजिम किया है कि वो शौहर की इताअत करे। और इसमें वो हदीस आपने सुन रखी होगी, और औरतों को सुनाने में बड़ी मुश्किल पेश आती है मुझे हमेशा, और औरतें एकदम ऑफेंड होने लगती हैं। लेकिन बात यह है कि चूंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है और हम उनका नाम सुन सुन के रोते हैं मोहब्बत में और नाते सुन सुन के झूमते हैं, तो ये हुक्म भी आपका मान लेना चाहिए और इस हदीस को भी सुन लेना चाहिए उतनी ही खुशी से जितनी खुशी से एक नात सुनते हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मर्द अपनी बीवी को अपने बिस्तर पर बुलाए और वो ना आए तो सुबह तक फरिश्ते उस पर लानत करते हैं। बुखारी की रिवायत है, किताबुन निकाह। ठीक है, इसमें कि अगर बीवी बीमार है या उसे कोई ऐसी तकलीफ है, ये कोई जेन्युइन रीजन है, तो उसमें अल्लाह ताला इतने बेरहम नहीं है कि वो देख रहे हैं कि एक औरत बुखार में पड़ी है और उसका शौहर उससे मुतालबा कर रहा है और औरत ने नहीं माना तो उस पर लानत भिजवानी शुरू कर दी जाए। नहीं, यहाँ एक नॉर्मल हालात की बात है कि एक आम हालात में एक औरत अगर इताअत नहीं करती या बात नहीं मानती, और इसीलिए एक और हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर औरत का खावंद उसके पास मौजूद हो तो वो उसकी इजाजत के बगैर नफली रोजा ना रखे। तो गोया शौहर की इताअत नंबर एक, आम रोजमर्रा जिंदगी के कामों में कोऑपरेशन, इताअत बमाना कोऑपरेशन है। तौअन का मतलब होता है खुशी से काम करना। नंबर दो, उसकी खास जरूरत या तकाजे को पूरा करने में इताअत। हाँ, कहाँ इताअत नहीं? जब वो कोई हराम काम करने को कहे, जब वो कोई नाजायज काम करने को कहे, जब वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मर्जी के खिलाफ काम करने को कहे। ला ताअत लिमखलूकिन फी मासियतिल खालिक, मखलूक की इताअत जायज नहीं खालिक की नाफरमानी में। वीडियो के नीचे यहाँ रुक जाइए अब्दुल हमीद साहब, यहाँ रुक जाइए जी। अभी मोहतरमा ने जो कुछ कहा, आप हम भी तो यही कह रहे हैं ना। यहाँ हम नॉर्मल हालात ही की बात कर रहे हैं। ठीक है, औरत जो है कोई ऐसी उसको जो है इतनी कोई खतरनाक बीमारी नहीं हो गई, कोई जो है उसको सर्दी जाड़ा बुखार नहीं हुआ, हम उसकी बात नहीं कर रहे हैं। हम ये कह रहे हैं कि नॉर्मल कंडीशन में भी ये भी तो पॉसिबल है ना कि एक औरत का मूड नहीं है, उसकी अपनी मर्जी नहीं है। फिर या तो ये होना चाहिए शौहर उसको मर्जी के मुताबिक बनाए, पहले से उसको जो है मतलब उसको कोई गिफ्ट लेके आए, उसके साथ प्यार करे, उसके साथ कोई और जो है ऐसा, ताकि जो है वो इसके साथ ये जो है मतलब हम आहंगी हो सके, दोनों की सोच, दोनों के मिजाज, दोनों के मूड में एक तरह की इक्वलिटी आ जाए, तब तो ये चीज ठीक है। यहाँ पर बोलने की जरूरत नहीं है, दोनों मियाँ बीवी हैं, उनकी अपनी मर्जी है। मगर ये किए बगैर अगर कोई शौहर ये चाहता है कि जो है नहीं, अब मेरी इस वक्त ख्वाहिश है, मेरी जरूरत है, मेरी चाहत है, मेरी शहवत है, और औरत का काम है कि वो मेरी शहवत को पूरी करे, और मैं कहता हूं कि नॉर्मली ऐसा ही होता है, नॉर्मली ऐसा ही होता है। मैं कोई रेयर केस की बात नहीं कर रहा हूं, नॉर्मल। मैंने जो है जितने केसेस मैंने काउंसलिंग जब किए उनमें ऑलमोस्ट हर केस में यही प्रॉब्लम है। ये बात मैं सिर्फ सुनी सुनाई नहीं कह रहा हूं, मैं बाकायदा काउंसलिंग का काम कर चुका हूं। मैंने ऐसे बीसियों जो है मतलब खानदानों को अपने तौर पर देखा है, परखा है, बाकायदा दोनों को बिठाकर मैंने जो है दोनों की बातें सुनी है, मर्द और औरत। उसके बाद मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं, मुस्लिम समाज में, मुस्लिम मुआशरे में ये चीज कॉमन है, चलती मर्द की है, औरत चाहे कुछ हो जाए। मिसाल के तौर पर आप सोचिए कि आमतौर पर मुस्लिम खवातीन के यहाँ बच्चे ज्यादा होते हैं, आपको तो ये मालूम ही है। एक मर्द, उसके यहाँ मान लीजिए शादी होके एक 8-10 साल हो गया तो 6-8 बच्चे तो होना ही होना है। 6-8 बच्चे हैं, बच्चों की जो है तालीम है, तरबियत है, उनके जो है कपड़े लत्ते, उनको धोना धुलाना, उनको तैयार करना, घर का पकवान है, घर की साफ सफाई है। और फिर ये भी बार बार कहा गया कि जो है जब शौहर आता है तो उसको बन सवर के रहना है,
اس کو میک اپ بھی کرنا ہے, میلی کچیلی بھی نہیں رہنا ہے. اس کا بھی خیال رکھنا ہے کہ اس کا شوہر اگر 5 بجے آ رہا ہے اپنی آفس سے تو اس سے پہلے اپنے آپ کو نہانا ہے, دھونا ہے, اور پھر جو ہے پوری تیار ہونا ہے. یہ بھی کہا گیا. عورت پر یہ بھی ایک بوجھ ہے. بچوں کی دن بھر تربیت ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, دن بھر جو ہے دھنگا مستی کرتے ہیں, مارتے توڑتے, لڑتے جھگڑتے, گرتے پڑتے, میلے ہوتے ہیں. بچوں کی بھی تربیت کرنی ہے. ان کے پاس گھر میں یعنی مرد کیا کرتا ہے کل ملا کر, صرف یہ آفس میں بیٹھ کر جو ہے وہاں کما کے لا رہا ہے, جبکہ عورت اس سے 10 گنا زیادہ کام کر رہی ہے گھر میں. آپ سمجھ رہے نا, عورت جو ہے مرد کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ ذمہ داریاں نبھا رہی ہے. اس کے باوجود پھر بھی یہ جو ہے اس کی شکایت ہے کہ جو ہے اگر وہ اس کا شوہر آ رہا ہے تو وہ جو ہے بن ٹھن کے نہیں رہتی, وہ میک اپ نہیں کرتی. ارے بھائی اس کو وقت نہیں ملا تو وہ ایک بار کے جو ہے اس کے میک اپ نہ کرنے کو جو ہے ایک مدعا بنا لیا جاتا ہے. یہ تو خیر ہوتا ہی ہے, لیکن میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ ایسا سب کچھ ہونے کے بعد وہ عورت دن بھر کی جو ہے کام دھام سے دن بھر کی, اچھا بہت سے گھرانوں میں کیا ہوتا ہے, وہ جوائنٹ فیملی ہوتی ہے, گھر میں ساس بھی ہے, گھر میں نندے بھی ہیں. اب ساس کی اپنی کچھ مرضی رہتی ہے, وہ ایک جو ہے ویسے ہی جو ہے وہ بیچاری اپنی ایک عمر کو ہو گئی تو چڑچڑاپن جو ہے ساس کے اندر بھی آ جاتا ہے, اور ویسے بھی ساس اور بہو کا ہمیشہ 36 کا آنکڑا رہتا ہے. تو یہ سارے مسئلے گھر میں چل رہے ہوتے ہیں. شوہر نامدار صرف اپنی آفس سے اپنی کار میں اے سی چلاتے ہوئے گھر پہنچتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ جو ہے جس وقت میں گھر پہنچوں تو دروازے پر جو ہے ان کی بیوی بن ٹھن کر لپسٹک لگا کر پوری طرح سے خوشبوؤں کے ساتھ جو ہے ان کا سواگت کرے. وہ یہ چاہتا ہے. اگر وہ یہ نہیں ایسا نہیں کر سکی کسی دن تو اب وہ بات اس کے گھر میں اس کے دل میں اس کے دماغ میں رہ جاتی کہ اچھا جو ہے میری بیوی جو ہے میری خاطر بن ٹھن کے نہیں رہتی. کسی موقع پر جو ہے کبھی وہ جو ہے مان لو کبھی کچھ بن ٹھن کے کبھی چلے جائے تو وہاں پر وہ شوہر تانا دیتا ہے, میرے سامنے تو ایسا نہیں رہتی, آج پتہ نہیں تو کس کو دکھانے کے لیے آج جو ہے بن سور کے جا رہی ہے. تو یہ تانا بھی, یہ طنز بھی عورت کو سہنا ہے. خیر یہ تو سب کچھ کرنا ہی کرنا ہے. اس کے علاوہ عورت کو اور کیا سہنا ہے کہ دن بھر کی تھکی ماندی ہونے کے باوجود اب اگر مان لے جو ہے شوہر مان لے اب جو ہے آفس سے آیا, شاور کیا, اس نے اچھے کپڑے پہن لیے سب کچھ, اور جو ہے اب وہ کچھ نیوز دیکھ رہا ہے, اس کو نیوز ریڈر پسند آ گئی, اس کو لگا ارے یار واہ کیا چیز ہے. اب اس کو اس کی شہوت جاگ گئی. آپ سمجھ رہے نا, نیوز ریڈر کو دیکھ کر جو ہے اس کی شہوت جاگ جاتی ہے. اب وہ چاہتا ہے جو ہے وہ اپنی بیوی سے ملے. اب بیوی کو آواز دیتا ہے, بیوی آتی ہے, چلو بھائی میری یہ خواہش ہے, میری خواہش پوری کرو. اور عورت بولتی ہے کہ نہیں بھائی آج میرا موڈ نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں سچویشن کو. جی ایسے موقع تو سچ والا جی, یہ اللہ فرشتوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ بیوی کی خواہش نہیں ہے اور یہ شرارت کر رہی تو اب لعنت بھیجنا ہے, اور آج بخار ہے اس کو, بیمار ہے تو آج لعنت نہیں بھیجنا. ہاں فرشتوں کو جو ہے اللہ میاں سے جا کے پوچھتے ہیں کیا اللہ میاں کیا کرنا ابھی, اب لعنت کا جو ہے بٹن دبانا نہیں دبانا. تو اللہ میاں بولتے ہاں بتا بٹن دبا دو تو لعنت برسنی شروع ہو جاتی ہے بٹن دبتے. وہ لعنت برسانے کا بٹن اللہ فرشتوں کے ہاتھوں میں ہوتا ہے. جی سچ والا جب دیکھیے یہ جو محترمہ ہے یہ انٹرنیشنل لیول پہ یوٹیوب پر ہے, اور ایک کیمبرج یونیورسٹی سے پڑھی ہوئی ایم فل لا گریجویٹ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اس نظریے سے سوچو, ایڈوانس زمانے اور جدید معاشرے کے حساب سے مت سوچو. جی اور وہ ریپ کا تم کو کانسیپٹ 7 لاؤ ہی مت. سینچری کی عورت بن کے رہنا ہے, بولنے کا گویا مطلب بولنے کا مطلب یہ ہے. صحیح ہے. بڑا برطانوی صاحب جی یعنی کیمبرج یونیورسٹی کی ایک گریجویٹ خاتون کو یہ محترمہ یہ صلاح دے رہی ہے کہ تم کو 7 سینچری کی جو ہے عورت بن کے رہنا ہے. جی جی میں اگر اللہ ہوتا سچوالا صاحب تو فرشتے صرف اس لیے رکھتا کہ ان آدمیوں پہ لعنت بھیجیں جو ایسے عورتوں کے ساتھ سونا چاہتے ہیں جو ان سے محبت نہیں کرتی ہیں اور وہ ان کے ساتھ نہیں چاہتی ہیں سونا. مگر آپ اس کا مطلب یہ کہ آپ مرد ہیں تو ایسا نہیں کرتے, اگر آپ عورت ہے تو کرتے. جی تو کیونکہ اللہ مرد ہے تو ایسا نہیں کر سکتا نا, بات یہی ہے. ایک سوال ہے سر. جی فرشتے صرف اس لیے بھیجتا ہے راج صاحب میں کہ ان آدمیوں پہ لعنت ہو جو ان عورتوں کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں جو ان سے محبت نہیں کرتی. بٹن دبانے کے لیے. اسی پہ سر میرا سوال تھا کہ محترمہ جیسے ابھی فرما رہی ہیں یوٹیوب چینل پہ کھول کے الہدا سینٹر کھولا, پڑھائی کری, ڈگریاں لی, تو اگر مان لیجیے یوٹیوب لائیو پر ہوں اور اچانک سے ان کے شوہر فرما دیں
یہ سب بند کرو، آج کے بعد سب ڈگریاں چلاؤ. میرا من کہتا ہے کہ آج کے بعد آپ کی پڑھائی لکھائی یوٹیوب چینل سب بند. تو یہ محترمہ کریں گی اس وقت؟ شاید اتنی مجال وہ محترم کی بھی نہیں ہوگی، ایسا حالات کے حساب سے مجھے لگ رہا. پیسہ آ رہا ہے نا بھیا، منی ٹاکس. اب دیکھیں بات یہی ہے کہ اچھا دیکھیں، اگر وہ جو ہے وہ ایم فل جو خاتون ہیں کیمبرج یونیورسٹی کی جو گریجویٹ، انہوں نے اگر ایسا کہا ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ اس کے پیچھے کوئی تو ایک ریزن ہوگا نا، کوئی ویلڈ ریزن ہوگا نا، تبھی جا کر ان کی زبان پر یہ لفظ آیا. وہ پڑھی لکھی اگر خاتون ہیں تو انہوں نے ایسے ہی تو نہیں کہہ دیا ہوگا نا، ایسے ہی تو نہیں کہہ دیا. مگر اس کو یہ مدعا بنا رہی ہیں. یعنی یہ خاتون کا دراصل یہ کہنا ہے کہ تم کو 7ویں صدی ہی سے کے اندر رہنا ہے، اس کے باہر نہیں نکلنا ہے. 21ویں صدی گئی بھاڑ میں، تم کو رہنا ہے 7ویں صدی میں، کیونکہ وہ ہے نبی کا جو ہے کا زمانہ ہے، نبی کا زمانہ سب سے بہتر زمانہ ہے. ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے. لیکن سچ والا صاحب، سیلف ریسپیکٹ بھی تو کوئی چیز ہوتی ہے، ان میں تو بالکل نظر نہیں آ رہی مجھے. ارے بھائی سیلف ریسپیکٹ کا جو ہے تعلق مرد سے ہوتا ہے، عورت سے کہاں ہوتا ہے؟ کس نے کہا آپ سے؟ کس نے کہا؟ میں تو بالکل مطلب سمجھ میں نہیں آ رہا میرا کون سی اس میں رہ رہی ہیں دنیا میں. تانوی صاحب، آپ نے ایک چیز نوٹس کی؟ میں تو سن رہا ہوں تب سے، غور کرتا ہوں. جی دھیان دیجئے. جی. ایک پی ایچ ڈی ہیں قرآن میں، جی. وہ صلاح کس کو دے رہی ہیں؟ ایک ایم فل ہیں لا میں، ایک ریئل سبجیکٹ جس کو لا کہتے ہیں. جی جی. اور ایک ہے قرآن حدیث. آپ سمجھ ہی لیجیے اس میں پی ایچ ڈی کا مطلب. وہ تو ہمارے واجدی صاحب بھی ہیں، بلکہ مجھے تو لگتا ہے کہ واجدی صاحب ہی بیٹھ گئے، مطلب نقاب وقاب لگا کے شکل مل رہی ہے. اینی ویز، اسی سے سیدھا آئرنی، قرآن کی پی ایچ ڈی کیا ہوا بندہ ایک ایکچوئل ایم فل لا کے اسٹوڈنٹ کو سکھا پڑھا رہا ہے، تو یہی ایڈوائس دے گا نا. ہاں لیکن وہ لوگ ظاہر بات ہے کیونکہ اس کے پاس سپیریئرٹی ہے نا بھی، کیونکہ میں اسلام کو جانتی ہوں اور تم اسلام کو نہیں جانتی. اب اگر تم اپنے آپ کو مسلم کہتی ہو تو تمہیں ایسا بن کے رہنا ہے، کیونکہ یہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے. میں دراصل یہ کہنا چاہ رہا ہوں، جہاں بات اللہ اور اس کے رسول کے حکم کی آ جاتی ہے، وہاں پر ایک انسان اپنی عقل اپنی سوچ ساتھ لے کے نہیں چل سکتا. میں اس لیے تو کہنا چاہ رہا ہوں نا. دیکھیں، یہ دو بالکل متضاد، بالکل اپوزٹ باتیں ہیں. آپ کی عقل، آپ کی سوچ، اگر آپ اپنے ساتھ ایک لے کے چلنا چاہتے ہیں تو پھر آپ اسلام کے ساتھ نہیں چل سکتے، نہیں چل سکتے. جی یہی تو میں بار بار بتا رہا ہوں دنیا کو. سچ والا جی، جی یہ پوری دنیا کے الگ الگ یونیورسٹیز میں یہ ایک چیز سمجھ میں نہیں آتی ہے، شریعہ لا کے اندر پی ایچ ڈی کیوں ہوتی ہے ہر یونیورسٹی میں؟ ایک اور انٹرسٹنگ چیز غور کیا آپ نے سر، ایک اور انٹرسٹنگ مطلب کرسچینٹی میں کہیں پی ایچ ڈی نہیں ہے، جوئزم میں کہیں پی ایچ ڈی نہیں ہے، ہندوازم میں کہیں پی ایچ ڈی نہیں ہے، جبکہ جوئش لا ہے باقاعدہ، لیویٹیکس ان سے زیادہ ایلابریٹ ہے، لیکن اس پہ کوئی پی ایچ ڈی نہیں کرتا. کیمبرج میں شریعہ لا ہے، علی گڑھ یونیورسٹی میں ہے، مانو میں ہے، یہ دلی جامعہ میں ہے، خیرو میں ہے، مصر کی یونیورسٹیز میں، ہر جگہ شریعہ لا. کیونکہ مسلمان مستقل ڈیمانڈ کرتا رہتا ہے نا، چاہے اس نے پڑھا ہو یا نہ پڑھا ہو، کہتا ہے مجھے شریعہ لا چاہیے. وہ کیمبرج کی جو خاتون ہے اصل میں مسلمانوں کو جس طریقے سے بہکایا گیا ہے، جس طرح سے چونا لگایا گیا ہے ان کے ملاؤں کی طرف سے، دیکھیں بات یہ ہے، ان کو یہ بتایا گیا کہ ایک ہے اس کائنات کا خالق. ان سے پہلے یہ پوچھا جیسے کہ بات کہاں سے لے کے آتے ہیں وہ لوگ؟ بھائی یہ دنیا خود بخود تو نہیں بن گئی نا. تو کوئی بھی کہے گا ہاں اسی کا کوئی خود بخود تو نہیں بنی. اچھا اس کا کوئی نہ کوئی بنانے والا ہے، اب کہے گا ہاں ہے. آپ کو معلوم ہے وہی اللہ ہے. اچھا اب اس کے بعد وہاں تھوڑی دیر وہ سوچ میں ہی رہتا ہے، کہتا ہے کہ یہ جو قرآن ہے نا، دراصل یہ اس کی طرف سے آیا ہے، اور یہ جو قرآن جس نے پیش کیا وہ جو نبی ہے وہ اللہ کا بھیجا ہوا ہے، اور قرآن میں یہ باتیں ہیں، اور حدیث میں دراصل نبی کے اقوال ہیں، یہ نبی کی کہی ہوئی باتیں ہیں. تو کل ملا کر ایک نقشہ، ایک ڈھانچہ جو ہے اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے. یہ دیکھو، یہ کائنات ہے، کائنات کا بنانے والا ہے، یہ قرآن اس کی طرف سے آیا ہے، یہ رسول اس کی طرف سے بھیجا گیا ہے، یہ باتیں اس کی حدیث ہیں، اس کی اقوال ہیں. یہ پورا نقشہ اس کے سامنے آ گیا. پہلے تو یہ اس کو ایک ڈھونس کے ساتھ جو ہے یہ بات بتا دی جاتی. اب وہ یہ کہا گیا کہ اس انسان کی عقل محدود ہے، لمیٹڈ ہے. یہ چونکہ کائنات کا بنانے والا ہے تو اس کی سوچ اور یہ اس کا کتاب، اس کے احکام، ظاہر بات ہے یہ سپیریئر ہیں.
रसूल जो है ज़ाहिर बात है आम इंसानों के मुकाबले में चूंकि अल्लाह का चुना हुआ है, अल्लाह का इलेक्टेड है, सेलेक्टेड है, तो उसकी बातें दुनिया में किसी भी इंसान से ऊपर होंगी। तो अब जब रसूल ने ऐसा कह दिया, जब अल्लाह ने ऐसा कह दिया, तो अब तुम्हारी अकल, तुम्हारी समझबूझ अब किसी काम की नहीं है। तुमको अपनी समझबूझ के जो है मतलब उस पर ताला लगा देना है, बस खत्म। तुमको अब सिर्फ ओबे करना है। आमन्ना सद्दकना, हमने ईमान लाया, हमने इस बात की जो है तस्दीक कर दी, हमने इसको जो है बगैर जाने बूझे, बगैर समझे, इसको हमने जो है इसको क्या करना है, अटेस्ट करना है, बस खत्म जी। सचाला साहब इतनी तो अब ये खातून जो है जिस कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का जो है वो रेफरेंस दे रही है, जाहिर बात है उन्होंने क्या किया, अरे भाई ये मैं कैसे जो है मेरी मर्जी नहीं है, मैं भाई मेरी मर्जी नहीं होने के 1 नहीं 10 जो है रीजन हो सकते हैं। भाई उसका मूड नहीं है, या फिर उस वक्त जो है उसकी और कुछ दिन भर की थकी मांदी है, कुछ और उसको जिम्मेदारियां हैं, वो कुछ और उस वक्त कुछ और वो करना चाह रही है। जाहिर बात है वो पढ़ी लिखी खातून है, तो उसके माइंड में जाहिर बात है वो क्रिएटिव ही होंगी। उसकी क्रिएटिविटी ये चाह रही है कि वो उस वक्त उस मौके पर कोई और काम करे। तो लेकिन इस्लाम क्या करता है, तुम जो है एक शौहर की ताबेदार हो, तुम एक शौहर की मुता हो। मुता का मतलब है उसके सब ऑर्डिनेंट, उसके अंडर हो, उसके बीनीत हो। शौहर तुम्हारा जो है नामदार है, शौहर तुम्हारा मुती, उसका तुम्हारा मुता है और तुम उसकी मुती हो। तो ऐसे मौके पर तुम्हारी समझबूझ, तुम्हारी जो है मर्जी नहीं चलने वाली है। शौहर अगर कह रहा है कि जो है मुझे अब इस वक्त सेक्स करना है, मुझे अपनी बीवी चाहिए, तो तुमको हर सूरत में सरेंडर कर देना, बात खत्म। तो ऐसे मौके पर वो शौहर चूंकि जानती है, लॉ को जानती है, वो पढ़ी लिखी है, तो वो ये समझ रही है कि एक इंसान की मर्जी के बगैर किसी के साथ सेक्स किया जाए तो वो रेप कहलाता है, इसलिए वो ये टर्म यूज कर रही है कानूनी तौर पर। तो ये खातून को जो है मिर्ची लग गई, यहाँ पर इनका अल्लाह, इनका रसूल याद आ रहा है। सोचिए आप जरा बात, आप समझ रहे ना जी। तो रेप, अस्तगफिरुल्लाह, ये तो जो है इसको रेप कैसे कहते, अरे रेप ही तो है, और क्या है, और क्या है और उसको दूसरा नाम आप क्या देंगे जी? ये रेप के अलावा और आप क्या नाम देंगे इसको, क्या नाम देंगे जी? सचाला साहब मैं कुछ कहना चाह रहा था कैम्ब्रिज वाली खातून की नफ्सियात के ताल्लुक से, उनकी साइकोलॉजी क्या है। देखिए इतना पढ़ लिखने के बाद भी वो ऐसी औरत के पास अपना जो मसले का हल है वो इस्लाम के दायरे में ढूंढती है। हाँ जी हाँ जी, ये ऐसी बहुत सी मेरी स्टूडेंट थी, ये भी एक प्रॉब्लम है, बिल्कुल आपने सही कहा। तो मैं इनको काउंटर ऐसा करता था, सचाला साहब सॉरी आप बोलिए जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं। मैं इनको 2 ही चीजों पे मैं इनकी ध्यान लाता था, इस किस्म की खवातीन, क्योंकि इनमें सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, एजुकेटेड हैं, और मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ सिर्फ इसी वजह से कि इनमें सेल्फ रिस्पेक्ट होती है। जो इस तरह की खातून होती हैं, उन्होंने कम से कम हिम्मत की और जाके बताया कि मुझे रेप किया जा रहा है। बहुत सी खवातीन में इतनी भी हिम्मत नहीं होती, तो मैं उनको सल्यूट करता हूँ। तो जब मुझे इस किस्म की जो मेरे स्टूडेंट्स थी वो आके बातें बताती थी कि उनके घर में या रिश्तेदारों में क्या हो रहा है, उनके साथ तो खुद नहीं हो रहा था क्योंकि वो शादीशुदा नहीं थी, तो मुझे बड़ा ताज्जुब होता था। और लेकिन मैं उनसे एक ही सवाल करता था, मैं कहता था उनसे जाके पूछो एक आयत जो है कुरान में, अल-हुर्रु बिल-हुर्रि वल-अब्दु वल-अब्दि वल-उन्सा बिल-उन्सा, और जो कुरान में यानी एक आदमी के क़िसास में, यानी क़िसास में औरत की जो वैल्यू है वो आदमी के बराबर नहीं है। सचौला साहब कुरान कह रहा है साहब, और टेस्टिमनी औरत की आधी है आदमी से। तो ये 2 चीजें ही काफी हैं एक एजुकेटेड मुसलमान औरत के लिए इस्लाम को छोड़ने के लिए, या कम से कम जो शरिया का जो वो है ना रट लगाई रहती है। तो जब ये 2 चीजों को आज मॉडर्न वर्ल्ड में आप फॉलो नहीं कर सकते तो जी बिल्कुल सही कि शरिया को आपने मतलब रट लगाई हुई है, ये सब बातें मालूम होने के बाद भी। तो मुझे बहुत तज्जुब होता है सचौला साहब, कितने ऐसे ममालिक हैं जहाँ अदालत में औरत की टेस्टिमनी आधी है। आज पाकिस्तान में, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में क्या औरत की टेस्टिमनी आधी मानी जाती है, जबकि कुरान कहता है कि आधी है, नहीं मानी जाती। तो फिर ये जो बड़बड़ लगाए रहते हैं, किए हुए हैं, और शरिया में PhD की जा रही है, और शरिया में तो इस पे बैन लगना चाहिए मेरे ख्याल से। ये इतनी मज़ाक़खेज़ बात है, और इतना मतलब मुझे ताज्जुब होता है कि किस तरह से यूनिवर्सिटीज इन चीज़ों को अलाउ करती हैं। आप कुछ कमेंट करना चाहेंगे साहब? और सचवाला जी, आप दोनों से मैं एक बात यहाँ बोलना चाहता हूँ कि हमारे जितने भी दर्शक है इसमें बहुत से हमारे हिंदू भाई ऐसे हैं जो कि इस्लाम में पैदा नहीं हुए, मुसलमान नहीं है, लेकिन शरिया और हदीस और कुरान की बहुत जानकारी इनको हो गई है, मुसलमानों से ज्यादा।
تو میں ایسی ریکویسٹ کروں گا کہ جو کوئی بھی اس طرح سے اب ہمارے مومنٹ میں ہم کو ساتھ دیتے ہیں، سپورٹ کرتے ہیں، ایسے میں سے کچھ لوگ اگر شریعہ کے کسی سرٹیفکیٹ کورس میں ایڈمیشن لے لے کسی یونیورسٹیز میں، چاہے وہ کرسپونڈنس ہو، ڈسٹنس موڈ میں ہو، تو بہت اچھے سے کچھ کوشچن آنسرز اور کچھ کنفلکٹ پیدا ہو سکتے ہیں انٹلیکچوئل لیول پہ، اور وہ ہونے چاہیے۔ جی ہاں، بہت اچھی بات ہے، بہت صحیح کہا آپ نے، ایسا ہونا چاہیے۔ بلکہ جو ہے یہ شریعہ لاء کا جو ہے ایک اسٹوڈنٹ ایک نان مسلم بھی ہونا چاہیے، تاکہ وہ ان باتوں کو جس اینگل سے، جس پرسپیکٹو سے دیکھے گا، ایک مسلمان کبھی بھی نہیں دیکھ سکتا، کبھی بھی نہیں دیکھ سکتا۔ بالکل صحیح، اچھا مشورہ ہے، ایسا ہونا لیکن چاہیے۔ سچ بات مشکلیں ہوتی ہیں نا، پھر ان کی دادا گیری شروع ہو جاتی ہے۔ آکسفورڈ یونیورسٹی میں جو اسلامک اس کے ہیومن رائٹس کے پروفیسر کا جو حال ہوا تھا کہ انہوں نے شریعہ لاء کو جو انٹرنیشنل جو اسٹینڈرڈز ہیں ہیومن رائٹس سے، اس سے کمپیئر کرنا شروع کر دیا، تو ان کو دھمکیاں آ گئی، ان کو یونیورسٹی چھوڑ کے بھاگنا پڑا۔ تو پھر مسلمان اس قسم کی حرکتیں شروع کر دیتے ہیں، مشکل ہے۔ اب ایسا ٹھیک ہے، یہ ہوگا، بات صحیح ہے آپ کی، یہ جو ہے مطلب الٹیمیٹلی کہیں نہ کہیں تو جا کر جو ہے اس میں چینج آئے گا نا۔ جی جی، دیکھیں اب تک جو ہو رہا تھا صدیوں سے، ظاہر بات ہے انٹرنیٹ کے آنے کے بعد میں بہت کچھ جو ہے اس میں بدلاؤ آ گیا۔ اب آپ سوچئے کہ ایک مسلمان کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ مین اسٹریم میڈیا میں، یعنی مطلب نیشنل ٹی وی پر اپنے چہرے کے ساتھ ایکس مسلم کا نام کا جو ہے ٹائٹل لے کر ایک لوگ اپنا چہرہ دکھاتے ہوئے اسلام پر کھلا سوالات اٹھائیں گے اور اسلام کے اسکالر سے، ان کے علماء سے باقاعدہ ڈیبیٹ کر رہے ہیں۔ ایسا کبھی پاسبل ہوا تھا؟ اسلام کی پوری ہسٹری میں ایسا کبھی بھی نہیں ہوا، لیکن یہ ہو رہا ہے۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ بہت بڑا سائن ہے اسلامک ورلڈ کے لیے، بہت بڑا جو ہے مطلب یہ تھریٹ ہے، ایک ایسا تھریٹ ہے جس کا جواب جو ہے ان کے اسکالرز کے پاس نہیں ہے۔ وہ بالکل مجبور، لاچار ہیں، اس وقت لاچار ہیں۔ وہ ایڈمیشن کی بات آتے ہی سچ والا جی پنگے شروع ہو جائیں گے کہ بھئی آپ کیسا ایڈمیشن لے رہے، آپ تو مسلمان نہیں ہیں۔ لیکن رول میں ایسا کہیں نہیں لکھا کہ شریعہ لاء میں ایسا کہیں نہیں لکھا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ایون جو ہے اگر ایک نان مسلم قرآن کی جو ہے اسپیشلائزیشن کرنا چاہے، وہ پڑھنا چاہے، سمجھنا چاہے، یعنی مطلب ایک ہندو رہتے ہوئے بھی، ایک کرسچین، ایک نان مسلم رہتے ہوئے بھی جو ہے اگر وہ پڑھنا چاہے، تو خود قرآن کے اندر ایسی کوئی جو ہے مطلب رکاوٹ نہیں ہے نا۔ ایسا کہیں بھی نہیں لکھا ہے کہ جو ہے یہ صرف مسلمانوں کے لیے ہے، اس کو پڑھنا اور سمجھنا مسلمانوں کا کام ہے۔ تو یہ اگرچہ کہ ملاؤں کی دادا گیری ضرور رہے گی، لیکن اگر کوئی نان مسلم اگر اس بات پر ڈٹ جائے نہیں مجھے ایڈمیشن لینا ہے، مجھے سمجھنا ہے، مجھے پڑھنا ہے، میں اپنے اینگل سے ان باتوں کو دیکھوں گا اور پرکھوں گا، جانچوں گا، تو میرے خیال سے کوئی روک نہیں سکتا اس کو۔ ایسا ہونا چاہیے، بھلے وہ جس طرح سے آپ نے کہا ڈسٹینس موڈ میں ہو یا پھر جو ہے کرسپونڈنگ جو بھی ہے، جس طرح سے بھی وہ کرسپونڈنس جیسا بھی ہے تو وہ کرے، بہت اچھی بات ہے۔ اس کے بعد ڈگری ہونی چاہیے، تاکہ کل کے دن دیکھیں، میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ ایک مسلم کے ساتھ ساتھ وہ ہندو، وہ نان مسلم بھی ہمارے ساتھ رہیں، تاکہ ان کو بھی اسلام کی جو ہے جانکاری ہونی چاہیے، وہ بھی اس کانفیڈنس کے ساتھ بات کریں جس طرح سے میں قرآن کی ورسز جو ہے کوٹ کرتا ہوں، ان کو بھی قرآن کی جو ہے یہ پروننسیشن آنی چاہیے، اتنا کم سے کم ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ان کے اپنے جو ہے ان کے جینے اور مرنے کا مسئلہ ہو گیا اب اس وقت ایک بھارتی کے لیے، اس کی اپنی آنے والی نسل میں، اس کی اپنی آنے والی نسل کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ بات ہو گئی ہے۔ ان کو یہ سب کچھ سیکھنا ہے، سمجھنا ہے، کاؤنٹر کرنا ہے، نہیں تو یہ ہمیشہ کی طرح بالکل وہ جو ہوتا نا میمنے اور جو ہے سامنے بھیڑیے گھوم رہے ہیں، بھیڑیا جو ہے جب بھی جس بکری کے بچے پر جو ہے مطلب ہلہ بولے گا، اور بکری کا بچہ جو ہے اس کے منہ کا اس کا نوالا بن جائے گا۔ ایسا ہوتا رہا ہے، آج بھی ہو رہا ہے، نہیں ہو رہا ہے آج بھی، ایسا ہو رہا ہے، بالکل ہو رہا ہے۔ ویسٹرن یونیورسٹیز میں ہو رہا ہے سچ والا صاحب۔ وہ آپ نے اس دن اسپیچ سنی تھی اس کی، گورے آدمی کی، جس کو وہاں سے نکالا گیا یونیورسٹی کے پروفیسر، صرف اس پہ وہ اسٹڈی کر رہا تھا کہ کمپیٹیبل ہے یا نہیں شریعہ لاء ہیومن رائٹ سے، تو اس پہ دھمکیاں آنا شروع ہو گئی، الجزیرہ پہنچ گیا وہاں۔ یہ سب دادا گیری سے تو مسلمانوں کا چل رہا ہے ابھی تک دھندا، لیکن اب نہیں چلے۔ دادا گیری ہے تو ہے، دیوبند سے دادا گیری ہے، دادا گیری، جی جی آگے